ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللہ رب العزت نے انسان کو اس دنیا میں بھیجا اور اس کو اس کے اندر جذبات رکھے, اس کے اندر خواہشات رکھی, اس کے اندر ڈیزائر رکھی. انسان کے اندر کچھ مادے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ولیت کر دیے ہیں اس کے اندر. مثال کے طور پہ انسان کے اندر ایک روح ہے جس کا بادشاہ اس کا قرض ہے اور وہی اس کے اوپر حکومت کر رہا ہے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر انسان کا قلب سنورتا ہے تو انسان سنورتا ہے, اگر وہ بگڑتا ہے تو انسان بگڑتا ہے. ایک اور قوت اللہ رب العزت نے رکھی غصے کی, غضب کی, اور اس کا کام یہ ہے کہ جو ایسی نقصان دہ چیزیں جو کہ اس کو ڈیویٹ کریں, نقصان دیں, اس کو اللہ تک پہنچنے کے لیے اس غضب کی قوت کو یوز کر کے اس سے دور ہو. یہ اس کا نارمل یوز ہے. لیکن کئی بار اگر اس کا یوز نہ سیکھے انسان تو پھر اس کا مس یوز کرتا ہے اور دوسرے انسانوں کے لیے وبال جان بن جاتا ہے. اسی طرح انسان کے اندر ایک اللہ رب العزت نے نفس رکھا, وہ خواہشات کی جگہ ہے, ڈیزائرز کی جگہ ہے. انسان کے اندر خواہشات جنم لیتی ہیں. جو انسان کہتا ہے میرا دل کر رہا ہے یہ کرنے کو, وہ خواہش کہاں سے انسان کے اندر آ گئی ہے؟ وہ اس کے اندر جو نفس ہے اللہ رب العزت نے رکھا, وہ اس کے اندر خواہشات کو پیدا کر رہا ہے. اب خواہشات اللہ رب العزت کے قریب کرنے کی بھی ہو سکتی ہیں, دور کرنے کی بھی ہو سکتی ہیں. جب دور کرنے کی خواہشات ہوتی ہیں تو کہہ دیا جاتا ہے کہ وہ نفس بگڑا ہوا نفس ہے, جس کو قرآن نفس ہمارا کہتا ہے. اور جب وہ خواہشات اللہ کے قریب کرنے کی انسان کے اندر پیدا ہوتی ہیں تو اس کو قرآن نفس مطمئنہ کہتا ہے. اور نفس امارہ کو نفس مطمئنہ بنانا, اس ایفرٹ کا نام, اس تگود کا نام, اس کوشش کا نام وہ تزکیہ ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اس کو فرض عین قرآن میں قرار دیا کہ قد افلح من تزکا, کہ وہ کامیاب ہوگا جو کہ تزکیہ کرے, جو کہ اپنا نفس کو پاک کرے. ہدایت تو ہر ایک کے اندر ہے, خواہشات تو ہر ایک کے اندر ہے, لیکن خواہشات اچھی ہو جائیں, اللہ کے قریب کرنے کے لیے ہو جائیں, اللہ سے دور کرنے والی خواہشات انسان کے اندر ختم ہو جائیں, کمزور ہو جائیں, یہ کوشش ہے ساری تزکیے کی. اور تزکیہ کیسے حاصل ہوتا ہے وہ ہم نے پچھلی سیٹنگ میں ڈسکس کیا. اس کے دو سٹیپس ہوتے ہیں, ایک علم حاصل کرنا اور دوسرا اللہ کی یاد, ذکر اللہ. حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کیا کہ انسان کے قلب کو زم لگ جاتا ہے, میل لگ جاتا ہے, اس کا علاج جو ہے وہ اللہ کی یاد, اللہ کا ذکر. اچھا, انسان کے اندر خواہشات ہیں تو زندگی ایسی چیز ہے کہ جس کے اندر کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ انسان کی خواہشات پوری نہیں ہوتی. جو چاہ رہا ہوتا ہے وہ ویسا ہوتا نہیں ہے, اس کی جیسے ڈیزائر ہوتی ہیں ویسا نہیں ہوتا, اس کے جیسے ایمز ہوتے ہیں ویسا نہیں ہوتا کہ وہ ایم اس کو اچیو کر دیتا ہے. اور کئی بار بہت چیزیں اسے حاصل ہوتی ہیں وہ اس سے چلی جاتی ہیں, وہ بھی اس کی ڈیزائر کے اگینسٹ ہی. اس کی ڈیزائر ہے کہ میرے پاس ہر اچھی چیز میرے پاس رہے, لیکن ایسا ہر وقت نہیں ہوتا, بہت ساری چیزیں چھوٹ جاتی ہیں. اس ساری چیز
کا کہ انسان کی جب خواہش ٹوٹتی ہے تو وہ کچھ الفاظ سے اس کو ایکسپریس کرتا ہے. مثال کے طور پر کہتا ہے کہ میرا دل ٹوٹ گیا, میں غمزدہ ہو گیا ہوں, میں پریشان ہو گیا ہوں, میرے اندر ایک کشمکش ہے, ایک دغدغہ ہے, ایک خوف ہے, مختلف ناموں سے اس فیلنگ کا اظہار کر رہا ہوتا ہے کہ جب اس کے ساتھ یہ واقعہ ہوتا ہے. اب دنیا جو بنائی, زندگی جو اللہ رب العزت نے بنائی, تو ایک نارمل فنومنا کیسا ہوگا؟ جو ابھی میں نے آیت پڑھی قرآن کی, اس میں اللہ رب العزت نے لازمی قرار دیا کہ یہ ہوگا, لازمی. وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ, اس میں دو تاکیدیں اللہ رب العزت نے جمع کی کہ لام بھی تاکید کا ہے, یہ عربی کا گرامر کے اصول ہے, اور جو نون تشدید ہے لَنَبْلُوَنَّكُمْ, یہ بھی لزوم کا ہے کہ لازمی ایسا ہوگا. بس اور کیا ہوگا کہ ہم تمہیں آزمائیں گے. کیسے آزمائیں گے اللہ رب العزت؟ بشئی من الخوف, کہ تم چاہو گے کہ میں امن کے ساتھ ہوں, سکون کے ساتھ رہوں, لیکن تمہاری زندگی میں خوف آئیں گے. والجوع, تم چاہو گے میں آسائش آرام کے ساتھ رہوں, جو اللہ رب العزت نے ڈیمانڈس رکھی ہیں میرے جسم کی وہ پوری ہوتی نہیں, لیکن ایسا ہر وقت نہیں ہوگا, کبھی بھوک تم پہ آ جائے گی. وَنَقْسِ مِنَ الْأَمْوَالِ, اور مال کے اندر ایک فطری اللہ رب العزت نے محبت ہر انسان کے اندر رکھی ہے, وہ جب بڑھ جاتی ہے تو وہ نقصان دہ ہے, لیکن رہتی ہے انسان کے اندر. اسی مال کی محبت کے ذریعے وہ اللہ کی قرب پا سکتا ہے. یہ ایک الگ ٹاپک ہے, لیکن یہ مال کی محبت ہے, اس میں بھی اللہ تعالیٰ آزمائیں گے نقصان کے ذریعے. تب انسانی ڈیزائر کا مال رہے اور بڑھے, لیکن ہوگا نہیں بلکہ کئی بار نقصان ہوگا. تو ضروری قرار دیا کہ میں تمہیں آزماؤں گا اس کے نقصان سے. والانفس, انسانوں سے انسان کو محبت ہوتی ہے, رشتہ داری ہیں, دوست ہیں, اس میں اللہ رب العزت نے کہا میں نقصان دوں گا, تمہارے اپنے نفس میں بھی, تمہاری صحت خراب ہوگی, اور دوسرے لوگوں کی بھی نقصان تمہیں برداشت کرنے پڑیں گے, تو اپنے پیاروں کے. والثمرات, اور پھر پھلوں کے ذریعے کہ جو تمہاری پروڈکٹس ہیں, تمہاری جتنے بھی تم پسند کرتے ہو, یا تمہاری زندگی کے جو آسائش کے سامان ہیں, یہ سارے اس کے اندر شامل ہیں, تو ان سب میں نقصان ہوگا. تو یہ اللہ رب العزت ضروری قرار دے گئے, پہلے تو ضروری قرار دی کہ وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ, میں ضرور ضرور تمہیں آزماؤں گا, اور پھر آگے آخر میں اس کو کلوز کیا وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, خوشخبری سناؤ صبر کرنے والوں. اب جب دل ٹوٹتا ہے, جب پریشان انسان ہوتا ہے, ان چیزوں کی وجہ سے ان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے, اور کئی چیزیں بھی اکٹھی ہو سکتی ہیں, دوری نہیں کہ ایک ایک کر کے آئے, بلکہ کئی بار ہوتا ہے کئی چیزیں اکٹھی انسان پر مسلط ہو جاتی ہیں. جو بھی صورت ہو, اب کرے کیا انسان؟ اب یہی ہمارے دین کی خوبصورتی ہے کہ زندگی کے ہر پہلو کو کھولا. اب یہ چیز ہوگی, میں پریشان ہوں, میں کیا کروں؟ اگر میں اپنی عقل سے کام لوں تو میں مختلف طریقے سوچوں گا, لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں گائیڈنس دے دی کہ نہیں, یہاں پہ پہلے اس پوری میکنزم کو سمجھو, وہ کیا رہا تھا, یہ کیوں ہو رہا ہے, وہ آگے بھی بات کرتا ہوں کہ یہ سارا ہوتا کیوں ہے, ایسا اس کو سمجھو, اور پھر اس جذبے کو, اس غم کو, اس پریشانی کو حدود کے اندر رکھو. وہ حدود کیا ہے؟ کہ یہ کرنے والی ذات میرا مالک ہے, میرا خالق ہے, اسی کی طرف لوٹنا ہے. ریکشن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انسان اسباب کی طرف دوڑے, مثال کے طور پہ کسی اور پہ کہ فلاں نے جادو کر دیا, فلاں نے یہ کر دیا, یہ بھی ریکشن, لیکن یہی ریکشن وہ خطرناک ریکشن ہے جو اللہ تعالیٰ سے دور کر دیتا ہے. انسان غم میں مبتلا ہو جاتا ہے, کیوں ایسا ہو گیا, اور نہ جانے کیا کیا کفر کلمات نکل جاتے ہیں انسان کے منہ سے کہ مجھ سے میرے ساتھ کیوں ہوا. تو یہ ریئیکشن اللہ تعالیٰ کا نام پسند ہے, یہ حدود کراس کرنا ہے. اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں حدود کے اندر رہو. میں تمہیں بتاتا ہوں حدود کیا ہے, جو آگے ہم ڈیفائن کریں گے. ان حدود کے اندر اپنے آپ کو کلوز کر لینا, محدود کر لینا, ڈسپلن کر لینا, اس کو کہتے ہیں سفر ہے.
جو اللہ نے کہا مبشر الصابرین کہ صبر کرنے والوں کو بشارت ہے, تو مطلب یہ کہ اپنے آپ کو محدود رکھو اس شریعت کے دائرے کے اندر. اگر تم اس کو کراس کرو گے تو تم صبر کرنے والے نہیں, نہ شکرے میں تمہیں شمار تمہارا ہو جائے. تو یہ قوت جو انسان کو چاہیے ہوتی ہے اپنے جذبات کو قابو کرنے کے لیے, اسے صبر کہتے ہیں. صبر صرف یہ نہیں ہوتا کہ غم کے جذبات کو قابو کرنا, بلکہ صبر کہتے ہیں کسی بھی جذبے کو قابو کرنا, کسی بھی جذبے کو. مثلا ایک جذبہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ میرے پاس سب کچھ ہے, یعنی ساری ڈیزائرز میری پوری ہو رہی ہے, اور وہاں کا صبر کہ میں اللہ کا حکم نہ توڑوں, سارا کچھ مجھے ملا ہوا ہے, میں کوئی بڑا بول نہ بولوں, کوئی تکبرانہ بول نہ بولوں, کوئی میں نمازوں کا چھوڑنا یا مال زکوٰۃ نہ ادا کرنا, روزے نہ رکھنا, غریبوں کا حق نہ ادا کرنا, دوسروں کے حقوق پامال کرنا, یہ سارا کچھ شریعت کو پامال کرنا ہے, یہ صبر کے اگینسٹ ہے. اگر میرے سب کچھ ہونے کے باوجود میں اپنے آپ کو شریعت کے دائرے کے اندر رکھ رہا ہوں, اللہ کے احکام کے اندر رکھ رہا ہوں, تو یہ اس حال کا صبر. تو اس وقت بھی میرے اندر جذبات تھے کہ میں اللہ کو حکم توڑ دوں, کیونکہ جب اچھے حالات ہوتے ہیں تو تب انسان میں بغاوت پیدا ہوتی ہے. جو فرعون نے اپنے آپ کو کہا کہ انا ربکم العلا, کہ میں بڑا رب ہوں, وہ اس کی اچھے حالات کا ریکشن تھا, کہ اس کو کبھی کوئی غم نہیں آیا, ہر چیز اسے ملی ہوئی ہے, بادشاہت اسے ملی ہوئی ہے, اس کو وہ ریٹ کر رہا تھا کہ یہ میں بڑا ہوں, اور حتیٰ کہ وہ یہاں تک پہنچ گیا کہ میں خدا ہوں. تو اپنے ان جذبات کو بھی جو اللہ کے حکم کو توڑنے کے لیے پیدا ہوتے ہیں, ان کو بھی ڈسپلن کرنا, ایک حدوں کے اندر رکھنا, محدود رکھنا, اس کو بھی صبر کرنا چاہیے. تو اپنے جذبات کو قابو کرنے کا نام صبر ہے. صبر صرف غم پہ نہیں ہوتا, صبر خوشیوں میں بھی ہوتا ہے, اور صبر اطاعت پہ بھی ہوتا ہے. فار ایگزامپل, حال جیسا بھی ہو لیکن میرا صبح اٹھنے کو دل نہیں کر رہا, مجھے نیند آ رہی, میں نہیں دل کر رکھ ہوں, لیکن میں اس وقت اپنی آنکھوں کو کھولتا ہوں, اپنے لحاظ کو اتارتا ہوں, ٹھنڈے پانی سے سردی کے اندر وضو کرتا ہوں, اب سب تکلیف سے کام ہے. یہ تکلیف میں اپنے پر خود لاگو کر رہا ہوں اختیاری طور پہ, اختیاری طور پہ تکلیف لاگو کر رہا ہوں, اور میرے جذبات مجروح ہو رہے ہیں, ان جذبات کو بھی شریعت کے دائرے کے اندر میں رکھ رہا ہوں کہ اللہ کا حکم مجھے کرنا ہے, تو یہ بھی صبر کرنا. ان شارٹ یہ کہ صبر ہر اس چیز کو کہتے ہیں جس میں جذبات کو شریعت کے اندر رکھا جاتا ہے, اس میں محنت کرنی پڑتی ہے, قوت درکار, اور ہر بندہ فیل کرتا ہے کہ اس کے اندر ایک غم ہوتا ہے اس کا, اور اسی طرح خوشی میں اس کا خواہشات ظاہر ہوتی ہیں. اس طرح جس طرح اطاعت کے بارے میں کہا کہ کئی بار دل نہیں کر رہا ہوتا اور گناہ کا دل کر رہا ہوتا ہے, جو بھی جذبہ ہو میں نے بس اس کو کہنا ہے کہ اللہ رب العزت نے مجھے کہاں تک چھوڑ دی ہے, جب میری سوچ یہ آتی ہے تو یہ میں صبر کر رہا ہوں, اور اس میں دل ٹوٹتا ہے. اچھا, صبر کی اطاعت یہ چیز منصر ہے کہ اس میں دل ٹوٹے گا, جس کا ہم کہتے ہیں دل ٹوٹنا, وہ منسلک ہوتا ہے صبر سے. وہ خوشی ہو یا غمی, خوشی میں اپنے آپ کو گناہ سے روکنا, اس میں بھی دل ٹوٹے گا, غم آیا اس میں بھی دل ٹوٹ رہا ہے, نیکی کرنے کا دل نہیں کر رہا, نیکی کر رہا ہے اس پہ بھی دل ٹوٹ رہا ہے, مال خرچ کرنے کو نہیں دل کر رہا, انسان خرچ کر رہا ہے اس پہ بھی دل ٹوٹ رہا ہے, گناہ سے بچ کرنے کو دل کر رہا ہے لیکن بچ رہا ہے اس پہ بھی دل ٹوٹ رہا ہے. سب میں کامن چیز کیا ہے کہ انسان کا دل ٹوٹتا ہے, اور اللہ رب العزت یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ دل ٹوٹے. یہ جو آج اور کل بات کرنی ہے اس کی اہم نقطہ ہے. انسان کہتا ہے کہ میرا دل نہ ٹوٹے, انسان کی ساری ایفرٹ اس پہ ہے کہ میرا دل نہ ٹوٹے, مجھے آسائشیں ملیں, جسم کی راحتیں ملیں, میرا جو دل چاہے میں کروں, دل کو خوش کرنے پہ لگا ہوا, دل نہ ٹوٹنا پائے, مجھے کوئی غم نہ برداشت کرنا پڑے. اللہ تعالیٰ چاہتے نہیں ٹوٹے, اسی لیے علامہ اقبال نے کہا کہ تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے, تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ, شکست ہو تو حدیث تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں, کہ اللہ تعالیٰ اس کو ٹوٹنا ہے, ٹوٹا ہوا ہی دیکھنا چاہتے ہیں. یہ ایک اہم کانسیپٹ ہے جو ہمیں
حاصل کرنے کی ضرورت ہے. ہم چاہتے ہیں دل نہ ٹوٹے, اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں ٹوٹے. کیوں؟ کہ حدیث پاک میں آتا ہے اس کا مفہوم ہے کہ میں ٹوٹے ہوئے جگہ میں رکھوں. اللہ تعالیٰ انسان سے اپنا رشتہ جوڑنا چاہتے ہیں, تو وہ جڑتا کب ہے؟ جب انسان کا دل ٹوٹتا ہے. وہ کسی بھی طریقے سے. یہ غلط فہمی ہے انسان کی کہ نہیں میں دل نہیں ٹوٹنا چاہیے, میری خواہش ہر پوری ہونی چاہیے. اس غلط فہمی کو دور کریں. اور وہ دل ٹوٹنا یہ نہیں ہے کہ دور غم پہنچائے اپنے آپ کو, نہیں, آخر کی زندگی گزاریں. لیکن شریعت کے دائرے کے اندر ہے, جب شریعت کے دائرے کے اندر اپنے آپ کو محدود کریں تو تکلیف سہنی پڑے گی ایک تھوڑی بہت. بے شک وہ نفس مطمئنہ کے درجے میں پہنچ جائے, کچھ نہ کچھ سے ایفرٹ کرنی پڑے گی. اب یہاں یہ بات بھی سمجھ لینی چاہیے کہ یہ جو دل کا توڑنا ہے وہ اختیاری بھی ہوتا ہے اور غیر اختیاری بھی ہوتا ہے. اختیاری کیا مطلب؟ کہ جب میں اپنی مرضی سے یہ کام کرتا ہوں, اور وہ اس میں وہ دونوں چیزیں ہیں جب میں شریعت کے دائرے کے اندر رہتا ہوں, نیکی کرتا ہوں, میں اپنے اختیار سے کرتا ہوں. میرے پاس پتہ ہے کچھ, میرا دل نہیں کر رہا اٹھنے کو, مجھے پتہ ہے نماز پڑھنے کو دل نہیں کر رہا میرے, تو یہ ساروں میں اپنے آپ کو جب میں کھینچ کے لے کے آتا ہوں تو یہ اختیاری طور پہ دل توڑ رہا ہوں. اور اسی طرح جب میرا دل کرتا ہے کہ نگاہوں کو غلط استعمال کروں, میرا دل کرتا ہے کہ میں جھوٹ بول دوں, میرا دل کرتا ہے کہ مال پہ قبضہ کر لوں دھوکہ دے کر, جھوٹ بول کر, وہاں اپنے آپ کو میں کھینچ تو نہیں, اللہ نے اس کی اجازت دی گئی, اور اپنے آپ کو شریعت کے دائرے کے اندر محدود کر رہا ہوں, تو یہ بھی اختیاری طور پہ اپنا دل توڑ رہا ہوں. اختیاری ہے, میں جا کے کر رہا ہوں, مجھے کوئی مجبور نہیں کر رہا. اور دوسری جو کیٹیگری ہے اس چیز کی وہ ہے غیر اختیاری, جہاں میں اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتا, اللہ رب العزت زبردستی میرے پر فان مسلط کر دیتا. اور اس کی بات یہاں پہ دو کہ ضرور ایسا زندگی میں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے پر حال مسلط کریں گے, تمہارا کوئی اختیار نہیں وہاں چلتا ہوگا, کوئی آپشن نہیں تمہارے پاس ہوگی, اور وہاں پہ حالات سے تم مجبور ہو کے تمہارا دل ٹوٹے گا, تم پریشان ہو جاؤ گے, غم زدہ ہو جاؤ گے. تو زندگی کے اندر یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ ہیں کہ اختیاری چیزیں بھی ہیں, اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں اختیاری طور پہ ایسے کام کریں کہ جس میں ایفرٹ لگے, اس کا ڈیزائر پامال ہو یا دل ٹوٹے, اور غیر اختیاری طور پہ بھی اللہ تعالیٰ حالات مسلط کر دیتے ہیں کہ جب انسان کی ڈیزائر پامال ہوتی ہیں, پریشان ہوتا ہے, غم زدہ ہوتا ہے, یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں. اور وجہ اس کی بتا دی کہ اللہ تعالیٰ بسنا چاہتے ہیں دل کے اندر. اگر اب یہاں سے یہ بات بھی علماء اور بزرگوں نے نکالی کہ اگر اختیاری طور پہ انسان مجاہدہ کرتا رہے, مجاہدہ جہد سے نکلا ہے کوشش کرنا, اور اسی کے بارے میں بات ہو رہی ہے جو دل ٹوٹنا, اس کے دوسرے لفظ میں مجاہدہ کرنا کہا جا سکتا ہے, تو یہ جو اختیاری طور پہ یہ اپنے اوپر تکلیف کو مسلط کرتا ہے نیکی کر کے یا گناہ سے بچ کر, تو جو وہاں اپنا دل زیادہ توڑ لے گا تو اللہ تعالیٰ ادھر سے اس کو بچا لیتے ہیں غیر اختیاری دل ٹوٹنے. یہ نقطہ نہ سمجھنے کا ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے قرآن میں اس بات کو واضح کیا کہ غموں, پریشانیوں, مصیبتوں کے آنے کی بڑی وجہ انسان کے گناہ ہوتے ہیں. بڑی وجہ کیوں؟ انسان بچتا ہے نیکیوں سے, گناہوں کو کرتا ہے اپنی نفس کی خواہش کے پیچھے. نیکی کر کیوں نہیں کی, نماز کیوں نہیں پڑھی, یا زکات کیوں نہیں ادا کی, محبت میں مان کے, نیند کی محبت میں فجر نہیں پڑھی, تو اب وہاں بچا اپنی نفس کی آرام دینے کے لیے, تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس کے کمپنسیشن میں کہہ سکتے ہیں کہ یہاں غیر اختیاری طور پہ اس کو پریشان کر دیتے ہیں. تو یہ دل تو بنا ہے ٹوٹنے کے لیے. اب انسان کے پاس آپشنز ہیں کہ وہ اس طرف سے اختیاری طور پر اللہ کی مان کے اپنے آپ کو ڈسپلن کر کے شریعت کے دائرے میں اندر آ کے اس کو حاصل کرے, اس چیز کو,
یا پھر ان مسائل کا سامنا کرے گا جہاں وہ بلبلائے گا, جہاں غیر اختیاری طور پہ اس کے اوپر مسلط ہو. یہ ایک اہم نقطہ ہے کہ اس چیز سے نہ گھبرائے کہ ہمیں تکلیف ہو رہی ہے. ہم زندگی میں بہت کام کر جاتے ہیں جس میں ہمیں تکلیف ہوتی ہے, جب ہمارے سامنے مقصد پڑا ہوتا ہے. اسٹوڈنٹ سے پوچھیں کہ رات کو جب تمہیں اتنا پڑھنا پڑتا ہے تو تم نیند نہیں تم پہ راتے بات آتی ہے, تو پھر ایگزام دینا ہے, میرا ایم بہت ہائی ہے, میں کیسے وہ حاصل کروں گا اگر محنت نہیں کروں گا. کیونکہ ایم پہ ڈپینڈ کرتا ہے, کئی بار ایم کو اچیو کرنے کے لیے بہت سارے انسان ایفرٹ کرتا ہے. دنیا کے کتنے شعبے ہم دیکھ سکتے ہیں جہاں ایفرٹس کی جا رہی ہیں دن رات, کیوں کیا جا رہا ہے کہ ایم بہت ہائی ہے تو ان ایمس کو اچیو کرنا. تو جب اللہ رب العزت کو اچیو کرنا ہو تو تب انسان ایفرٹ سے پیچھے ہٹے, اور یہ ایفرٹ ہی کو کہتے ہیں کہ یہ جو انسان کشمکش اور غم اور مصیبت میں مبتلا ہوتا ہے, ایک ایفرٹ ہوتی ہے. یہ جو اللہ تعالیٰ کا بلند ہونے کی روحانی بلندی کے لیے ایک ایفرٹ درکار ہے, ایک قوت درکار ہے, ایک طاقت درکار ہے, وہی ہمارے اندر فیل ہو رہی ہوتی. اگر میں غم کے اندر اللہ کی تقدیر پہ راضی رہوں, آگے تفصیلات ذکر کرنی ہے, تو اگر میں راضی رہوں اور اپنے آپ کو شریعت کے دائرے کے اندر رکھوں تو یہ جو غم ہے یہ قوت بن جائے گا روحانی ترقی اللہ کی طرف, کیونکہ ہر بلندی کی طرف جانے کے لیے قوت درکار ہے. جو بھی چیز بلند ہوتی ہے اگینسٹ گریویٹی سے قوت درکار ہے, تو روحانی بلندی کے لیے یہ قوت درکار ہے, وہ اختیاری ہو یا غیر اختیاری, یہ انڈرسٹوڈ بات. اسی لیے اللہ رب العزت نے قرآن میں جگہ جگہ اس بات کو مختلف اندازوں میں سمجھا ہے کہ والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا, کہ جو میرے راستے میں مجاہدہ کرے گا میں اس کے لیے اپنے راستے کھولتا چلا جاؤں. یہ مجاہدہ کیا ہے, یہ کوشش کیا ہے, یہ یہی مجاہدہ ہے کہ جب انسان کو اپنی ولز کے اگینسٹ پر کام کرنا پڑ جاتا ہے, وہ اختیاری ہو یا غیر اختیاری ہو, وہ اللہ کے احکام ہو یا اللہ کے یہ جو حالات پیدا کیے ہوئے ہیں ان کا مقابلہ, وہ دونوں طرف جب وہ کوشش کرتا ہے اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی باتوں کے اندر رہتا ہے تو وہی مجاہدہ ہے. اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو مجاہدہ کرے گا, والذین جاہدوا فینا, لیکن نیت کیا ہوگی کہ میں نے بلندی حاصل کرنی ہے, اللہ کا قرب پانا ہے, تو اللہ نے لنہدینہم, پھر وہی دو سے ضرور ضرور ہم ہدایت دے دیں گے, راستے کھولتے چلے جائیں گے اس وقت تک آئیں. یہ سمجھنے کی ضرورت ہے, یہ وہ کیا رہا ہے دنیا کا, دنیا وہ نہیں ہے جو ہم نے سوچا ہے, زندگی اور دنیا وہ ہے جو اللہ تعالیٰ بتا رہی ہے. اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے, اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہے, انسان اللہ کی تخلیق ہے. یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ وہ کیا رہا ہے دنیا کے اندر. بہت ساری چیزیں انسان کو ان غیر اختیاری طور پر پریشان کرتی ہیں, کیونکہ زیادہ بڑا جو ٹاپک ہم نے کور کرنا ہے, جو بات کرنی ہے, وہ یہ کہ جو غم و مصیبتیں انسان کی زندگی میں آتی ہیں وہ اس کو کیسے ہینڈل کیا جائے, وہ ہوتی کیا ہے, انہیں ہینڈل کیسے کرنے کا طریقہ اللہ تعالیٰ نے بتایا. تو بڑی جو وجوہات ہیں, اگر ہم اپنی زندگی میں ارد گرد دیکھیں کیا ہوتی ہیں, کیوں انسان غموں میں چلا جاتا ہے, تو عام طور پہ وہ ناکامی ہے. وہ کیا ناکامی, کہ میں نے ایک گول سیٹ کیا, میں نے اچیو کرنا ہے, وہ بزنس میں ہو, وہ ایگزامس میں ہو, جاب میں ہو, وہ شادیوں میں ہو, جو بھی ہو, وہ ایک گول میں نے جب سیٹ کیا کہ میں نے اچیو کرنا ہے, میں نے ایفرٹ کی وہ کامیاب نہیں, وہ میں گول نہیں اچیو کر سکا, تو جس کو میں کہتا ہوں میں ناکام ہو گیا, اور اس ناکامی کی وجہ سے میرے اندر ایک غم پیدا ہوتا ہے. اور وہ میں نے بتایا وہ کیوں ہوتا ہے, کہ وہ ڈیزائرز کے اگینسٹ کام ہو, میری خواہش کے خلاف ہو, میں چاہتا تھا کرنا وہ نہیں ہوا, تو میں غم زدہ ہو کے بیٹھ جاتا ہوں. پھر انسان کو بہت ساری چیزیں ہاتھ سے نکل جاتی ہیں, لاسز ہو جاتے ہیں, فائنینشیل لاسز ہو جاتے ہیں, انسانوں کے نقصان, ڈیتھس ہو جاتی ہیں, قریبی لوگوں کی ڈیتھس ہو جاتی ہیں, پیرنٹس کی, بچوں کی, یہ سارا انسان کو غموں میں لے جاتا ہے. شوہر کی ڈیتھ ہوگی, وائف کی ڈیتھ ہوگی, ہمیں اس کے جو اسٹوریز بکھری ہوئی,
پھر کئی بار انسان سے کوئی بہت بڑا گناہ ہو جاتا ہے, بہت بڑا اس لحاظ سے کہ وہ خود سمجھتا ہے کہ اس کی معافی مجھے نہیں ملے گی, وہ اس میں انگزائٹی میں چلا جاتا ہے, وہ اس کو کہہ نہیں سکتا کہ میں اب کیا کروں, اور وہ بتا بھی نہیں سکتا کسی کو کہ وہ گناہ اتنا بڑا ہوتا ہے اس کی نظر, وہ نہیں بتاتا, اور نہیں بتاتا وہ اندر اندر گھلتا رہتا ہے گھلتا رہتا ہے گھلتا رہتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے سوسائٹی کے اندر کہ انسان اس مشکل میں چلا جاتا ہے. پھر ایک اور بڑی وجہ یہ کہ جب انسان دوسروں کی وجہ سے پریشان ہوتا ہے, مثال کے طور پہ جاب کر رہے ہیں تو وہاں کا ایٹماسفیئر, کوئی باس اس کو ٹف ٹائم دے رہا ہے, کوئی اس کو ٹف ٹائم دے رہے ہیں, اسے فیل ہو رہا ہے کہ میری ریکولنگ ہو رہی ہے, گھر کے اندر رشتے داروں میں ساس بہوؤں میں میاں بیوی میں نہیں بن رہی, لڑائی جھگڑے, اب جی ساری اس کو ٹینس رکھا ہوا ہے, اس کو پریشان رکھا ہوا ہے, تو دوسرے لوگ بہت بڑا فیکٹر ہوتے ہیں ساتھ کی پریشانیوں کا غموں کا. پھر کئی بار انسان کو بیماری لگ جاتی ہے, اس کی وجہ سے انسان ڈپریشن میں چلا جاتا ہے, غم میں چلا جاتا ہے, اور کئی بار بیماری کیوریبل ہوتی ہے, کئی بار نہیں ہوتی, پیدائشی بیماریاں ہوتی ہیں, تو پیدائشی طور پہ ایسا ہے کسی کو کوئی بیماری ہے, کسی کو کوئی بیماری ہے, اب وہ شخص کیسے زندگی میں لڑے گا, کیسے اوپر اٹھے, کیسے اس غم سے نکلے, کیا وہ سمجھے کہ میری زندگی کا کوئی مقصد نہیں, اور اس غم کو لے کے بیٹھ جائے, اس دکھ کو لے کے بیٹھ جائے, یا اس کو شریعت نے کوئی گائیڈنس دی ہے کہ وہ کیا کرے. پھر ایک اور جو بڑی وجہ اس دور میں بن گئی, وہ یہ جو سبقت لے جانے کی کمپٹیشن ہے جو انسان نے خود کریٹ کر لی, وہ کوئی اللہ کی طرف سے اس نے نہیں, وہ خود اس نے کریٹ کیے, اس میں سب کچھ ہے, لیکن وہ سب کچھ ہونے کے باوجود دوسرے لوگوں سے کمپیٹ کرنے کے لیے پریشان ہے کہ میرے پاس ہاں یہ ہے لیکن اس کے پاس اس سے بھی زیادہ ہے, وہ کسی کوئی بھی چیز ہو, اس کے پاس اولاد زیادہ ہے, اس کے پاس مال زیادہ ہے, اس کے پاس چیزیں زیادہ ہیں, اس کے پاس ڈگریاں زیادہ ہیں, جو بھی چیز ہے اس نے خود یہ سوچ اپنے اوپر حاوی کر دی کہ اس کے پاس زیادہ ہے میرے پاس نہیں, اور یہ اسے مستقل اندر چھپ رہی ہے بات, یہ ایک وجہ. اسی طرح ایک کامن وجہ جو یگسٹرز میں دیکھی گئی وہ یہ کہ جب وہ شادی نہیں ہوتی, وہ شادی کرنا چاہتے ہیں کہیں, وہ انہیں ایک ڈپریشن اور انگزائٹی سے گزارتی ہے. یہ ساری باتیں جو لسٹ کی اس لیے کہ میں ان مین ہیڈنگس کے اندر بات کرنی ہے, کیونکہ اسی کے اندر ہر بندہ الجھا ہوا ہے کہ کیوں الجھا ہوا ہے انسان اور کیسے اس سے ملتی, اور ان ساری وجوہات کے پیچھے جو انسان کا باطن ہے, جو اصلی انسان ہے, جو انسان کے اندر چھپا ہوا انسان ہے, وہ جب بگڑتا ہے تو انسان کو ان چیزوں میں مبتلا کر دیتا ہے غموں میں, کہ جب انسان کے اندر ہرس کی بیماری لگ جاتی ہے, ہرس کیا کہ اسے سیٹسفیکشن ہوتی نہیں, اس کو ایک لاکھ دو, دو لاکھ دو, تین لاکھ دو, کہتے نہیں چار ہونا چاہیے, چار نہیں پانچ ہونا چاہیے, جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کا پیٹ قبر کی مٹی بھرے گی, اسے ایک دن کا سونے کا دو, وہ کہتے ہیں دوسرا ہونا چاہیے, یہ ہرس کی بیماری لگ جاتی ہے, یہ انسان کو ہر وقت پریشان رکھتی ہے. اسی طرح انسان کی اگر شہوت آؤٹ آف کنٹرول ہو تو وہ سکون نہیں دینے دیتی, اس کی وجہ سے پریشانی, غصہ جس کے متعلق پچھلی بار بات ہوئی, وہ انسان کو غم زدہ رکھتا ہے, سیٹسفیکشن ہوتی نہیں, ہر وقت دوسرے پہ غصہ, ہر وقت دوسرے پہ غصہ, ہر وقت دوسرے پہ غصہ. اور ایک بڑی چیز حسد, وہ بھی روحانی بیماری, پھر اس کی وجہ سے دوسرے کو دیکھتا ہے کہ اچھا اس نے کس طرح پا لیا تو مجھے کیوں نہیں ملا, تو اب میں تو کچھ نہیں کر سکتا, اس کو کھینچ دوں, یہ حسد کی بیماری. اسی طرح اور روحانی بیماریاں, یہ روحانی بیماریاں جو ہیں جو انسان کا جب قلب بیمار ہوتا ہے, جس طرح حدیث پاک میں کہا, قرآن کہتا ہے کہ قلوب مرض, ان کے دل بیمار ہے, جب وہ بیمار ہوتا ہے تو پھر انسان کے ایک بیمار انسان بن جاتا ہے, اور وہ کیوں بیمار ہوتا ہے کہ اس کے اندر بس ہر وقت غم لاحق ہوتا ہے,
اور جب وہ ان کی اصلاح ہوتی ہے ان کی علاج ہو جاتا ہے کس طرح جیسا حدیث پاک میں کہا کہ ذکر اللہ اللہ کی یاد سے اس کا علاج ہوتا ہے تو اس کے بارے میں پھر قرآن نے کہا کہ عذاب ذکر اللہ تطمئن القلوب کہ جان لو کہ اللہ کی یاد اور ذکر میں دلوں کا سکون وہ جو غم ان وجوہات پہ تھے وہ جب دھلتے ہیں تو پھر انسان کو ایسا سکون میسر ہوتا ہے کہ کسی اللہ والے نے یہاں تک کہا کہ اگر ان سلاطین کو بادشاہوں کو ہمارے دل کے سکون کا پتہ چل جائے تو یہ اس پہ بھی ہم سے لڑنے آئے کہ ہمیں بھی یہ سکون ہے ایسا سکون ملتا وہ سکون ہم نے کبھی فیل کیا ہی نہیں کیونکہ اللہ کی یاد میں کمی کیونکہ اللہ تعالیٰ کا مطالبہ صرف یاد کا نہیں ہے ذکر کا نہیں ہے قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا کہ اے ایمان والو اللہ کے کثرت سے ذکر کرو اور ذکرا کلیلا نفاق کی منافقوں کی نشانی ذکر کی کیوں تذبذب میں رہتے ہیں اور اللہ کو نہیں یاد کرتے مگر کلیلا نفاق کی نشانی تو جب تک وہ کثیر ذکر نہیں آئے گا وہ چیزیں نہیں دل سے دھلیں گی اور وہ حقیقی سکون جس کی طرف اللہ تعالیٰ ہمیں دعوت دے رہے ہیں کہ آؤ میری طرف میں وہ سکون دیتا ہوں وہ نہیں ملتا اچھا یہ ایک عجیب نقطہ ہے کہ ہم ڈرتے ہیں اس دل کے ٹوٹنے سے کیونکہ پہلا سٹیپ ہے اگلے سٹیپ کو نہیں دیکھتے کہ اس دل کے ٹوٹنے کے پیچھے پڑھتے کہ دوسری طرف محبوب حقیقے کرتے ہیں اللہ رب العزت کی بات یہ قدم رکھیں گے دروازہ کھولے گا تو وہ سامنے اللہ رب العزت سے ملاقات ہوگی یہ دل ٹوٹے گا تو اللہ رب العزت کی ذات اس میں آئے گی انسان پہلا سٹیپ لے رہے کتابی میں ڈرتا رہتا ہے کہ نہیں یہ تو تکلیف ہوگی تکلیف کے بعد راحت کیا ملے گی وہ جس کی تلاش تم پوری دنیا میں باہر کر رہے ہو وہ تمہارے اندر ہے وہ تب تمہیں ملے گا جیسے اللہ تعالیٰ تمہیں بتا رہے ہیں کہ اس طرح ملے گا یہ دھوکے سے نکلے انسان ساری عمر انسان اسے دھوکے میں پڑا رہتا ہے زندگی گزر جاتی ہے وہ باہر کی دنیا میں سکون تلاش کرتا رہتا ہے ضرورت اس بات کی ہے کہ اس زندگی کو سمجھے اور اللہ رب العزت کی بتائے ہوئے طریقے سے اس سکون کو حاصل کرے اور زندگی کی ایک کو سمجھے ہمیں اللہ نے عقل دی ہے ہمیں اللہ تعالیٰ نے علم دیا ہے یہ اللہ کی بڑی نعمت ہے ہمیں کوئی اللہ کا ڈر مائنڈ دے دیتے کوئی پاگلوں کی کردار میں کھڑا کر دیتے یہ اللہ کے اختیار میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل مندوں کی لائن میں رکھا اس کی فہرست میں رکھا اللہ تعالیٰ نے ہمیں شارپ ذہن دیے اس کو صحیح یوز کر کے بات سمجھنے کی ضرورت ہے اور جب سمجھ آ جائے دوسروں کو سمجھانے کی ضرورت ہے تو پہلی چیز جو سمجھنے کی ہے وہ یہ کہ زندگی کا تصور سامنے کیا ہو یہ بہت اہم تصور ہے قرآن و حدیث کا مطالعہ انسان بغور کرے تو یہ وہ جان لیتا ہے کہ زندگی ایک سفر کی طرح ہے جو کہ اللہ رب العزت کی طرف جاری یہ سفر کب شروع ہوا میری پیدائش سے شروع ہوا یہ سفر کب ختم ہوگا میری موت کے بعد سفر کے بعد یا تو انسان منزل کو گین کرتا ہے یا پھر بھٹک جاتا ہے اگر اسے راستہ نہ ملے تو اس دنیا کے سفر کو اللہ رب العزت نے واضح کیا کہ سفر کیا اور کیوں ہے جیسے قرآن پاک میں یہ واضح طور پہ یہ بات فرما دی کہ انا عرضنا الامانت علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها واشفقن منها وحملها الانسان انه کان ظلوما جہولا یہ واضح طور پہ اللہ نے بتا دیا کہ کیا زندگی تمہارے پاس ہے کیا ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ اس دنیا میں آنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات کو یہ سامنے بات رکھی جس میں پہاڑوں کا زمین کا اور آسمان کا خصوصاً اللہ نے ذکر کیا ان کی وسعت اور ان کی ہیبت کی وجہ سے
کہ اتنی بڑی بڑی مخلوقات کو بھی اللہ نے یہ کہا کہ کوئی میرے قریب آنا چاہتا ہے, اگر آنا چاہتا ہے تو یہ ایک امانت اس کو اٹھاؤ. تو کیا ہوا؟ فَأَبَيْنَا, انہوں نے انکار کر دی. وہ اشفقنا, وہ ڈر گئے. کیوں؟ کیونکہ ہر ڈیسیژن میں ایک ناکامی بھی سامنے ہوتی ہے. جب میں کوئی ڈیسیژن ہوگا دو چیزیں ہو سکتی ہیں, یا تو میں اس میں کامیاب ہو جاؤں یا میں ناکام ہو جاؤں. انہوں نے ناکامی کے تصور کو اتنا بڑا جانا کہ اگر لیٹس سپوز ہم اللہ کو پانے میں ناکام ہو گئے, اس امانت کو اٹھانے میں ناکام ہو گئے, تو لڑ کیا نکلے گا اللہ سے دوری؟ یہ تو نہیں برداشت کی جا سکتی. لیکن اللہ نے کہا وہ حمل ہے انسان, انسان نے اس کو اٹھایا. کہ دوسرا پوزیٹو ریسپیکٹ بھی تو ہے کہ اللہ کے قریب بھی تو ہو سکتا. تو جب انسان نے اس کو اٹھا لیا, اس امانت کو کہ ہاں میں اٹھاتا ہوں اور اللہ تعالیٰ کو خود جانتا ہوں, تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس امانت کو اٹھوانے کے لیے پھر ایک جگہ بنائی جس کو یہ دنیا کہا جاتا ہے. یہ دنیا جو ہماری پیدائش سے موت تک ہے, یہ اس امانت کو اٹھانے کی ایک جگہ ہے. اور یہ بات پہلی ٹاک میں بڑی وضاحت سے کی تھی کہ اس سفر کے اندر ہمارا جسم ایک سواری کی طرح ہے, روح اس پہ سوار ہے, اور یہ سواری اور سوار مل کے سفر کو طے کر, اور علم وہ راستہ دکھاتا ہے, اور جو اللہ کی یاد ذکر اللہ ہے یا تزکیہ نفس ہے وہ قوت ہے جو کہ راستے پہ چلا دیا. اگر مجھے راستے کا پتہ ہو, سواری ہو, سوار ہو, سب کچھ ہو, مجھے قوت ہی نہیں ہے, میرا مجھے ہمت ہی نہیں ہو رہی اللہ کے کہے پہ کرنے کی, اللہ کی منع کی چیزوں سے رکنے کی, تو میرا علم میرے کسی کام کا نہیں ہے. مجھے پتہ ہے وہاں منزل ہے, یہ راستہ ہے, میں جا ہی نہیں سکتا, مجھے کیا فائدہ اس چیز کا؟ اصل مقصود تو منزل کو پانا ہے. یہ تزکیہ نفس وہ قوت دیتا ہے کہ جب انسان منزل کی طرف چل پڑتا ہے. یہ امپورٹنس اور سگنیفیکنس ہے. علم اور ذکر دو چیزیں ہیں اللہ کو پانے کے لیے, صرف علم نہیں, علم ایک چیز ہے. قرآن کا علم حاصل کر لیا, حدیث کا حاصل کر لیا, ہر چیز میرے پاس ہے, مجھے ہمت ہی نہیں ہے اس پہ عمل کرنے کی. میرا اخلاق برا, میری نمازیں مجھ سے پڑھی نہیں جا رہی, اور عبادات مجھ سے ہو نہیں رہی, معاملات میرے خراب ہیں, اس علم حاصل کرنے کا مجھے کیا منافع ہوا؟ اللہ تعالیٰ مجھ سے عمل مانگیں گے, کیا کر کے کیا ہے؟ وہ علم کو عمل میں ڈائیورٹ کرنا, کنورٹ کرنا, یہ تزکیہ نفس. تو یہ زندگی سمجھیں کہ ایک پیسج ہے, ایک سفر ہے جس میں انسان سفر کو طے کر رہا ہے. جب یہ بات سمجھ میں آ گئی تو اگلی بات سوچنے کی ہے کہ جب میں کسی سفر میں نکلتا ہوں تو میرے ذہن میں کیا چیز سوال ہوتی؟ صرف ایک چیز سوال ہوتی ہے کہ منزل تک کب پہنچوں. میں اسلام آباد کا سفر شروع کر دیا, اب میں کوشش ہے میں جلدی پہنچوں. ہر وہ چیز جو مجھے لیٹ کرے گی میں اسے اپنا دشمن کر رہا ہوں. بارش شروع ہوگی تو میری ہوگی کہ بارش کیوں شروع ہوگی, میں جلدی پہنچتا ہوں. فوگ ہوگی میں پوچھ سکتا ہوں فوگ کیوں ہوگی, اس کو مطلب کسی طرح ختم ہو, میں جلدی پہنچتا ہوں. کوئی ہرڈل آ گئی میں سوچوں میں جلدی پہنچنا ہے, اس ہرڈل کو دور کروں. گاڑی خراب ہوگی تو سوچوں میں اس کو جلدی صحیح کروں, میں پہنچتا ہوں. میرے ذہن کے صرف ایک ہی سوال ہوتی ہے کہ میں نے منزل پہنچی, اور میری ساری پلاننگ, میری ساری ایفرٹ اس پہ ساری لگی ہوتی ہے. راستے میں بہت خوبصورت جگہ ہے, نہیں لیٹ ہو جائیں گے پہنچ کر. زندگی پہ ایک سفر اللہ کی طرف. اب جس طرح سفر کے اندر انسان دائیں بائیں زیادہ انوالو نہیں ہوتا, بالکل اسی طرح اس سفر کے اندر دائیں بائیں بہت ساری چیزیں ہیں, انسان کیوں اس میں انوالو ہوتا؟ ہر چیز کو وہ ساتھ لے لے کہ جو اسے اللہ کی طرف, اور ہر چیز کو اگنور کرے کہ جو اسے روک دے گی اللہ کی طرف. اگر وہ اس کے ذہن پہ یہ چیز حاوی نہیں تو وہ زندگی کو بھی سمجھے گا. ابھی زندگی کے سفر کو, اپنے ڈیسٹینیشن کو اس کے ذہن پہ ابھی اس کو کلیئر نہیں ہے, وہ اس زندگی کو صحیح سمجھ نہیں رہا. اگر اس کو پتہ چل جائے کہ بہت مختصر اور لمیٹڈ ٹائم پیریڈ ہے, اس میں میں نے بہت جلدی اس سفر کو طے کر کے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنا ہے, تو اس کے لیے تو ایک ایک سیکنڈ کی قیمتی ہے. وہ الجھے بھی نہیں کسی سے, ٹائم پہ فوکسڈ ہوں. اور اس کو دوسری طرح سمجھنے کے لیے ایک ایگزام کا سفر ہو سکتا ہے, کیونکہ اللہ نے کہیں امانت اٹھانی ہے دنیا کے. اب ایگزامینیشن روم میں ہم سارے اسکولنگ سسٹم سے گزرے ہیں, ہمیں سب ایگزامینیشن
रूम में माहौल क्या होता है, एक लिमिटेड टाइम पीरियड है और हर बंदे को बस एक फिक्र है कि मैंने लिमिटेड टाइम पीरियड में बेस्ट और मैक्सिमम आंसर्स करना। प्यास लग रही है वो इग्नोर करेगा, गर्मी है वो इग्नोर करेगा, कोई इधर उधर शोर हो रहा है इग्नोर करेगा, उसको सिर्फ एक दिनों सवाल है कि मैंने बेस्ट आंसर करना और जल्दी करने। तो जिंदगी भी ऐसे ही है इसमें, ये जो दिन रात हो रहे हैं यही जिंदगी है, जिंदगी अलहदा चीज नहीं, ये जो हम बैठे यही जिंदगी है। अपने कल को देखे उठा के 30-40-50 साल जो गुजरते वो जिंदगी थी। इंसान बचपन में कहता है कि शादी, शादी में के बाद कहता है कि नहीं जो रिटायरमेंट, रिटायरमेंट के बाद पीछे देखते जिंदगी, जिंदगी इसी टाइम पीरियड के अंदर सब कुछ करने का नाम है। जो बातें हम कर रहे हैं ये अभी करने का काम है, ये कल करने का काम नहीं है। बात ये हो रही है कि फोकस्ड होते हैं अपने एम में, वो क्या रहे, लेकिन ये वो होगा जिसको पता होगा। नबी जो आते हैं जितने, वो यही चीज समझाने के लिए आते हैं कि ये है क्या जिंदगी। ये बात नहीं हो रही कि इर्द गिर्द कुछ नहीं होगा, इर्द गिर्द 100 चीजें होंगी, वो अच्छी भी होंगी बुरी भी होंगी। ये तो इंसान ने उसको अपने आप को टेम करना है, अपने आप को सुधारना है कि मैंने कैसे इनके अंदर से गुजरना है। ड्राइवर, अच्छा ड्राइवर या ड्राइवर उसको नहीं कहते कि जो एक्सीलेटर दबा दे, गियर लगा दे और गाड़ी चला दे, वो तो बच्चा भी कर लेगा। अच्छा ड्राइवर उसको कहते हैं कि जो कंट्रोल ड्राइविंग करता है। तो जिंदगी तो सबकी गुजर जाती है, वो तो गुजर जाएगी। अल्लाह ताला चाहते हैं कि कंट्रोल डिसिप्लिन जिंदगी गुजार। ये जो इर्द गिर्द की अट्रैक्शन है या डिस्ट्रैक्शन है, ये उन सबसे दरमियान से निकलते हुए पहुंच गए अपनी मंजिल की तरफ। जो उलझेगा उन अट्रैक्शन में या डिस्ट्रैक्शन में, डिस्ट्रैक्शन उनको कह रहा हूं कि ये जो गम और परेशानी हमने मुसद्दद की है, वो डिस्ट्रैक्शन है सारे, वो हमें हटा रही है रास्ते से। मैं सारा दिन गमजदा रहूं कि मेरे बॉस ने मुझको कह दिया, इससे मुझे क्या नफा हासिल, मैंने वेस्ट कर दिया पूरे का पूरा दिन जिसको मैं लगा सकता था अल्लाह से पढ़ने। ये दिन भी महीनों सालों वेस्ट होते हैं। तो अगर इंसान को पता हो कि इसकी सिग्निफिकेंस क्या है मेरी लाइफ में, तो वो उसको वही अहमियत देगा। अगर उसको एम, अपनी लाइफ की डेफिनेशन भी नहीं पता, अपनी एम ऑब्जेक्टिव से नहीं पता, तो इसमें उलझा रहेगा, कभी इस पे उलझ गया, कभी उस पे उलझ गया, तो उसकी कभी स्टोरी खत्म नहीं होती। बस जवान होते उसकी अलग स्टोरी होगी, शादी हो जाएगी स्टोरी डिफरेंट हो जाएगी, अब मैं उसमें उलझा हुआ हूँ, मैं उसमें उलझा हुआ हूँ, वो चलते रहेंगे, मसले कभी खत्म होते। लेकिन जो अल्लाह वाला होता है, जिसको पता है मैंने क्या करना है, वो कभी शिकवे नहीं करता, वो समझता है क्या चीज़ है, ये क्या चीज़ नहीं करता है, उसको बस समेटता है और आगे की तरफ चलता है। ये डिफरेंस होता है सोच में, जो मैं आपके वाक्यात जिक्र करूंगा कि अंबिया की सोच, सहाबा की सोच, हमारी सोच में डिफरेंस देखें, फर्क क्या है, और यही फर्क होगा। उस बिल्कुल नहीं पता है हमें क्या करना है, ये क्या होना है दुनिया के, और वो कहां से पता चला, अंबिया ने सलाह की, वो यही बताने आते हैं कि ये क्या हो रहा है दुनिया के अंदर। तो ये क्या, इसको एक एग्जाम समझना चाहिए या इसको एक सफर समझना चाहिए जिंदगी को। अल्लाह वादे तौर पे कुरान में जगह जगह बताया कि एग्जाम है, इन्ना खलकना लिंसान मिन नुत्फतिन अमशाजिन नब्तलीह फजअलनाहु समीअन बसीरा, कि मैंने इंसान को एक नुत्फे से बनाया क्यों, नब्तलीह ही मैं इसे आजमाना चाहता हूँ, फजअलनाहु समीअन बसीरा, मैंने सुनता देखता बना दिया, इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा, मैंने इसे रास्ता दिखा दिया, पाया दिखा दिया, मैं अपने तकाने का, बस कोई आएगा कोई नहीं आएगा। कितना मुख्तसर और जामे पैगाम। तो जिंदगी को पहली चीज ये जनरल बातें मैं कर रहा हूं कि ये सब पे अप्लाई होती है, ये जितने मसले रखे उन सब के ऊपर ये अप्लाई होती है। जिसको जिंदगी का मकसद पता है कि क्या मैंने कहां जाना है, वो इनको असर तो होता है, इंसान इंसान है, लेकिन वो उसको हावी नहीं होने देता अपने ऊपर। माल एक चीज मेरा मावन थी अल्लाह तक पहुंचने के लिए, वो हर चीज को इस पर देखता है कि माल मावन है मेरे जिस्म को पालने के लिए,
हाँ जरूरत है मुझे उसकी, वो छिन गई लड़ सो किसी तरह, गुम हो गई, चोरी हो गई, कुछ हो गई, तो हावी कर लेगा अपने ऊपर। उनको एम था, उनको मैंने उस वहां तक पहुंचना था, नहीं एम तो मेरा कुछ और था। वो माल ठीक है, मेरी जिस्म को पालने के लिए एक चीज थी, लेकिन सब कुछ तो नहीं था, मल्टीपल और भी ऐसे और माल आने एफर्ट करो। यानी कि वो गम तो होगा लेकिन लिमिटेड होगा, दायरे के अंदर होगा, उसको अपनी मंजिल का पता है मैंने वहां जाना है, उसके ऊपर कोई शख्स हावी हो गया। बहुत जब जिंदगी में कोई बीवी का शौहर या शौहर की बीवी या जो भी कह ले, तो क्या उसमें होने की जिंदगी जाया कर लेगा वो, उसको सुलझाएगा, वो अपने मकसद को देखेगा, उसको किसी ना करेगा सॉल्व उस प्रॉब्लम, अभी तो नहीं कर लेगा तो उसकी जिंदगी का वो गम बन जाए, वो कुछ कर ही ना सके, नींद उसकी खत्म हो जाए और सर पकड़ के यहाँ पर बैठा रहे, नमाजें भी नहीं पढ़ी जा रही, अल्लाह से ताल्लुक भी खत्म हो गया, कुरान पढ़ने का भी दिल नहीं कर रहा, मतलब कि उसने अपनी जिंदगी को नहीं समझा, उसकी जिंदगी को समझने की जरूरत है। हमारे आधे मसले हल हो जाए अगर हम जिंदगी को समझ, और तब हमें वक्त की कदर का पता चले कि वक्त जो ज़िया किया जाता है, कि वक्त बार दफा ये कह दिया जाता है वक्त गुजर नहीं रहा, अल्लाह वालों का वक्त उन्हें वक्त मिलता नहीं, उन्होंने एक लिस्ट बनाई होती है कि ये करना है, सारे अल्लाह के कुर्ब के रास्ते होते हैं और उन्हें वक्त मिल ही नहीं रहा होता, वो इसलिए परेशान होते हैं कि वक्त कहाँ से निकाल, इल्म हासिल करना है, दूसरों को बात पहुंचानी है, गमगुसारी करनी है, तबीयत करनी है अपनी औलाद की, मतलब कि इतने लंबे लिस्ट है और वक्त थोड़ा सा है 24 आवर्स, उन्हें वक्त मिलता नहीं, और यहाँ पे कई बार कह दिया वक्त गुजर नहीं रहा, वक्त गुजारने के लिए ये काम किया जा रहा है, कि उसने समझा नहीं कि क्या है, लेकिन जिसकी डेस्टिनेशन है ही नहीं, उसे पता ही नहीं, तो उसका वक्त नहीं गुजरेगा, जिसकी डेस्टिनेशन होगी वो तो हर वक्त उस पर लगा होगा, इसके एंड ऑब्जेक्टिव वाजे होंगे, वो तो हर वक्त उस पर लगा होगा, और जो लिमिट भी ना हो, अल्लाह की कुर्ब की कोई लिमिट नहीं है, अंबिया भी हर वक्त अल्लाह ताला की कुर्ब की तलाश में लगे रहते हैं, इसलिए उनमें लिमिट ही कोई नहीं है। जब एम ऐसा हो, या तो कोई ऐसा एम हो कि मैंने अचीव कर दिया बात कर, जब एम ऐसा हो जिसकी कोई इंतहा ही ना हो, तो उस पर कब फारिग हो सकता है इंसान। अगली चीज जो आज जनरल करनी है वो ये कि जिंदगी के तस्वर एक अहम चीज, दूसरी जो अहम चीज जिससे बहुत सारे इंसान के मसले हल हो जाते हैं, वो है तकदीर का कंसर्न, कि तकदीर क्या चीज है। ये लंबा टॉपिक है लेकिन कुछ पहलू के बाद वाजे कर देता हूं। तकदीर की अगर कुरान और हदीस के मजमूए को देखा जाए तो कुछ बातें उसमें सामने आती हैं। एक चीज ये कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो कुछ दुनिया के अंदर होना था वो पहले से लिख दिया है, उस चीज वाज तौर पर कि ये। दूसरी जो चीज जो तकदीर में इन अहदीस और कुरान से पता चलती है वो ये कि बाज़ चीज़ों में इंसान के पास इख्तियार होता है और बाज़ में वो मजबूर होता है, उसके ऊपर कोई उसके पास कोई इख्तियार नहीं होता कि वो काम करे। और तीसरी चीज उन अहदीस और कुरान से जो नचोड़ निकलता है वो ये कि जो होता है अल्लाह की मर्जी से होता है। ये तीन नचोड़ हैं, ये उसका कंक्लूजन है उन सारी कुरान और हदीस की बातों में तकदीर के हवाले से। अब इसको मुख्तसर तौर पर यह समझना चाहिए कि पहली चीज थी अल्लाह ताला ने पहले ही सब कुछ लिख दिया, तो यहां ही कंफ्यूजन आमतौर पर पैदा होती है, जब सब कुछ लिख दिया तो फिर जब होना ही हुआ है तो मेरा रोल क्या है, मेरा रोल उसमें क्या है। तो ये बात जहन में रहे कि ये बात कि पहले से लिख दिया, ये इसका ताल्लुक इससे नहीं, ये इल्म से ताल्लुक है। अल्लाह ताला आलिमुल गैब है, हर चीज को जानते हैं,
इसको इस तरह समझे कि जिस तरह मैंने एक इंसान ने टाइम को डिवाइड कर दिया है कि ये पास्ट है, ये प्रेजेंट है और ये फ्यूचर है. टाइम की कोई डिवीजन नहीं है एक्चुअली. ये मैंने क्यों डिवाइड किया और क्यों उसे कैटेगराइज किया, ये मेरी मेरी कमी और मेरी लिमिटेशन है. क्यों? कि मैं एक वक्त ऐसा होता है जो मैं गुजार चुका होता हूँ, उसे मैं कहता हूँ ये पास्ट माजी है. एक वक्त होता है जो मैं गुजार रहा होता हूँ, उसे मैं कहता हूँ प्रेजेंट है. और एक वक्त वो होता है जो मैं गुजारूंगा, उसे मैं कह देता हूँ ये फ्यूचर. एक्चुअली टाइम सारा एक था, लेकिन ये मैंने अपनी लिमिटेशन, अपनी मजबूरी और अपनी कमी की वजह से, इंसानी कमी की वजह से इसको डिवाइड कर दिया पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर. ये बात गौर से समझने के समझ आ जाएगी कि जैसे एक चीज हो, मेरी विजन का सामने एक मंजर हो, लेकिन मेरी विजन एक कैप्चर करती है एक चीज को. हालांकि चीजें मेरे राइट पे भी होंगी, चीजें मेरे लेफ्ट पे भी होंगी, लेकिन अगर मैं सामने देख रहा हूं तो एक खास फील्ड मेरी विजन में आ रही है. ये तो नहीं कहा जा सकता राइट नहीं, मैं कुछ नहीं है, लेफ्ट पे कुछ नहीं है, लेकिन मेरी विजन में नहीं है. इसी तरह वक्त सारा फैला हुआ है. मैं अपनी कमी की वजह से जिस चीज में हूं उसको मैं प्रेजेंट कह देता हूं, जिस चीज में नहीं है वो मेरे पास्ट या फ्यूचर. अब ये इंसानी कमजोरी है क्योंकि मैं टाइम एंड स्पेस ऑक्यूपाई करता हूं. अल्लाह रब्बुल इज्जत इस कमी से पाक है, वो टाइम एंड स्पेस नहीं ऑक्यूपाई करते. ये अल्लाह ताला की जात की खूसियत है कि वो टाइम एंड स्पेस में लिमिटेड नहीं है. ना तो वो मकान है, वो स्पेस है जहां उन्होंने ऑक्यूपाई किया, ना वो टाइम के अंदर कोई लिमिटेड है. तो उनके लिए ये बिल्कुल ऐसे ही है सारा टाइम. वादे हैं उनके लिए बिल्कुल ऐसे जैसे मेरे प्रेजेंट के पास्ट वाले. किसी ने कहा कल क्या हुआ था पास्ट वाले में, वो बता दे कि ये हुआ था. तो जितना मैं अपने पास्ट को बता सकता हूं, अल्लाह रब्बुल इज्जत पूरे टाइम फ्रेम को बता सकते हैं क्या होगा. जिस तरह ये चीज मैं मानता हूं कि अगर मैं सामने देख रहा हूं अपने राइट पर नहीं देख रहा, अल्लाह ताला को वो उधर का भी पता. बिल्कुल इसी तरह ये भी समझ नहीं कि अगर मेरे अपने प्रेजेंट का पता है और पास्ट का पता है, अल्लाह को मेरे फ्यूचर का भी पता है. ये मुश्किल बात ही समझना, बस थोड़ा सा इस पर गौर करने की जरूरत है. इंसान जब अपने नहीं में तोड़ते हम समझ नहीं आती कि फ्यूचर का कैसे पता हो सकता है. पता हो सकता है जिस जो लिमिटेशन से पास है उसे पता. तो अल्लाह को जब फ्यूचर का पता था पूरा एंड तक, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको पहले से लिख दिया कि ये होगा. ये इल्म है अल्लाह रब्बुल इज्जत का. अब उस लिखने की वजह से मैं मजबूर नहीं हो गया कि मैं वही करूं. ये इंपॉर्टेंट बात है. स्टूडेंट्स हो, मैं टीचर हूं, स्टूडेंट्स आए मेरे पास, मैं एक साल उन्हें पढ़ाऊं, एक साल के बाद मैं कागज दूंगा, उस पर मैं लिखूं नाम कि ये वाला स्टूडेंट पास होगा, ये वाला स्टूडेंट फेल होगा. रिजल्ट है बिल्कुल वैसे ही होगा. स्टूडेंट आ गया मेरे पास, फिर टीचर आपने क्यों लिखा था, ये उस लिखने की वजह से फेल हो. ये तो कोई आंसर, उस लिखने मेरे लिखने की वजह से फेल. मैंने तो लिखा था अपने एक्सपीरियंस की बेस पे, जो मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस इतना ज्यादा है, मैंने उसके एक्सपीरियंस की बेस पे ये लिख दिया था कि ये शख्स पास होगा, ये शख्स फेल होगा, क्योंकि ये एफर्ट कर रहा है, ये नहीं कर रहा, ये सही लाइन पे, ये सही लाइन पे नहीं है. तो जिस तरह मैं प्रिडिक्ट कुछ ना कुछ अपने एक्सपीरियंस की बेस पे कर सकता हूं, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत प्रिडिक्ट नहीं करते. अल्लाह ताला 100% लिख सकते हैं कि ये होगी. और जब हो तो होने के वक्त वो शख्स ये नहीं कह सकता अल्लाह ताला आपने लिखा था तो मैंने ये किया. कि जो इंसान के अंदर स्वार्थ पैदा हो जाता ना कि जब लिखा हुआ है तो मैं तो मजबूर हो गया, ऐसी बात नहीं है. अल्लाह ताला ने अपने इल्म की बेसिस पे लिखा है, जो लिखा है अपने इल्म की बेसिस पे लिखा. उससे कोई इंसान मजबूर नहीं हो जाता कि वैसा ही करे. करता वैसा क्यों है? क्योंकि अल्लाह का इल्म कतई है, 100% है, श्योर है. इसलिए अल्लाह ताला ने पहले उस पर लिख दिया था कि ये जन्नत में जाएगा, जहन्नम में, डिसाइडेड है. क्यों? अल्लाह को पता ही करेगा. अब वो कर अपनी मर्जी से लाए, इसलिए जगह सजा है.
اگر وہ مجبور ہو تو پھر سزا کیسے؟ اسے 100% اختیار ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ دیتے ہیں, اس لیے اس کو جزا سزا دی جاتی. لکھا پہلے کیوں گیا ہے؟ وہ اس کے علم کی بیسس پہ, اللہ کے علم کی بیسس پہ لکھا گیا. یہ بات واضح ہونی چاہیے. پہلا کانسیپٹ تقدیر کا, دوسرا کانسیپٹ وہ یہ ہے کہ اس دنیا کے اندر انسان کن چیزوں پہ مختار ہے, اس کی بل چلتی ہے اور کچھ پہ نہیں چلتی. کچھ چیزوں پہ چلتی ہے, کچھ پہ نہیں چلتی. سمجھنے کے لیے اس کی مثال کیا ہے کہ جو ایگزامینیشن روم ہے, کیونکہ ایگزامینیشن نے زندگی کو تشبیہ دی, ایگزامینیشن روم میں جو پیپر دیا جاتا ہے وہ سننے سے پوچھ کے تو نہیں دیا جاتا. وہ تو ٹیچر نے ڈیسائیڈ کر دیا یہ پیپر ہے, اس پہ سب کو سرچ کروں گا. ہاں, جو میں آنسر کروں گا اس میں مجھے اختیار ہوتا ہے, میں جو مرضی آنسر کروں. اسی طرح اللہ رب العزت نے جو انسان کو جج کرنا ہے, اسیس کرنا ہے, اس میں جو کوشچن پیپر انسان کو دیا دنیا میں آزمائش کے لیے, اس پہ انسان مجبور ہے. وہ یہ نہیں کہہ سکتا یہ کوشچن کیوں آ گیا مجھے. ہاں, آنسر کرنے میں مجھے آزادی. تو جتنے اللہ رب العزت کے احکام ہیں, حکم ہیں, کرنا ہے یا نہیں کرنا, ڈوز اینڈ ڈونٹس, اور جو حالات ہیں, یہ تین چیزیں, ڈوز ڈونٹس اور جو احکام, جو حالات ہیں انسان کے مسلط ہوتے ہیں, یہ ان پہ انسان مجبور ہے. کسی انسان سے نہیں پوچھا گیا کہ حکم یہ دیا جائے یا نہ دیا جائے. کسی انسان سے یہ نہیں پوچھا جاتا یہ حالات آئیں یا نہ آئیں. تمہیں امیر گھر میں پیدا ہونا ہے, غریب گھر میں پیدا ہونا ہے, تم پہ کیا حالات آنے چاہیے, معذور پیدا ہونا ہے یا بالکل سالم پیدا ہو, کسی سے پوچھا جاتا, بس ہو جاتا ہے. ویسے یہ ان چیزوں پہ انسان مجبور ہے, اور یہ کوشچنز ہیں زندگی جو آزمایا جائے گا. آزمائش دو طرح سے انسان کی ہو رہی ہے, ایک احکام اور دوسرے حالات کے ذریعے. جو کوشچن پیپر اس پہ مجبور ہے, جو آنسر میں کروں گا کہ ان حالات میں یا ان احکام میں میں کروں گا کیا, اس میں مجھے اختیار ہے, میں مختار ہوں. میں چاہوں تو حکم کو پورا کروں, چاہوں تو پورا نہ کروں, چاہوں تو حالات کا واویلا میں چاہ دوں, چاہوں تو اللہ کی رضا کے راضی ہوں. ان سب میرے پاس آپشنس موجود ہیں, میری مرضی, میں جو مرضی کروں. تو اس لیے اللہ رب العزت چند باتوں میں مجھے اختیار دیے, چند میں مجھے نہیں ملے. اب یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ جن پہ اللہ رب العزت نے اختیار نہیں دیا, مجبور رکھا انسان کو, اس پہ انسان سے پوچھیں گے بھی ٹھیک کیوں ہوں گے. کسی سے نہیں پوچھیں گے تم کہاں پیدا ہوئے, کہاں مرے, کیا حالات آئے, کیوں آئے, کوئی قسم نہیں. وہ قسم دیے جا رہے ہیں, پوچھیں گے کیا آنسر کتنے, پوچھیں گے کیا حکم آ گیا تھا ٹھیک ہے تمہاری مرضی سے نہیں کیا کیوں, اور آنسر کہاں سے میں نے کرنا ہے, وہی گائیڈنس میں دی گئی کہ یہ آنسر ہے قرآن حدیث آپ سب آسم سننا, وہ آنسر ہے میں روزے سے دیکھوں گا, ٹھیک ہے میرا کورس ہے میں وہاں سے حاصل کروں گا, کہ اس سال میں یہ کرنا ہے, اس سال میں یہ کرنا ہے, اس حکم کی یہ پیروی کرنی ہے, اس حکم کی یہ پیروی کرنی ہے, یہ میرا آنسر ہے, یہ میرا اختیار ہے, اس پہ مجھ سے سرچ کیا جائے گا. ہم اس جی ہمیں کوشچن پہ کہ میرا مال کیوں مجھ سے چھن گیا, یہ فوت کیوں ہو گیا, یہ غم مجھ پہ کیوں آ گیا, یہ آفت مجھ پہ کیوں آ گئی, ہم کوشچن تو الجھے ہوئے ہیں. ارے کوشچن تو ایگزامینر کی مرضی, جو مرضی کوشچن تھی. یہ اللہ تعالیٰ نے اصول قرآن میں دو بتا دیے. کیا پہلا, کہ میں کسی پہ ظلم نہیں کرتا, کسی پہ کبھی ظلم نہیں کرتا. تو خود ظالموں کو پکڑنے والا ہوں, مظلوموں کا سہارا ہو, وہ کیسے کسی پہ ظلم کر سکتا. تو اللہ نے واضح کر دیا, یہ کبھی ذہن میں نہ آئے کہ میں ظلم کر رہا ہوں, یہ کوشچن جو ظالمانہ ہے, یہ کبھی ذہن میں نہ آئے. دوسری بات کہ میں کسی پہ اس کی کیپیبلٹی زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا. وہ کیپیبل ہوتا ہے شخص جب بوجھ ڈالا جاتا, اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ یہ کیپیبل ہے یا نہیں, ایگزامینر کو پتا ہے کہ میں نے کیسا اس کو بنایا ہے یا کیسا اسٹوڈنٹ ہے, اس کی کیپیبلٹی کے مطابق دیا جاتا. جو ون کلاس کا اسٹوڈنٹ ہے اس کو ون کلاس کا ایگزام آئے گا, جو میٹرک کا اسٹوڈنٹ ہے اس کو میٹرک کا ایگزام آئے گا. اس کی کیپیبلٹی کو اللہ پتا, اللہ کسی پہ ظلم نہیں کریں گے, اس کی کیپیبلٹی سے زیادہ اسے ایگزام دیں گے.
یہ اللہ تعالیٰ کے ڈیسیجن ہے, اسے پتہ نہیں کہ کیا کرنا ہے. تو اس میں نہ الجھ کے رہ جائیں کہ کوشچنس کیوں آتے ہیں, وہ تو آئیں گے کیونکہ ایگزام ہے, وہی تو آتے ہیں. زندگی کیا ہے, ایگزام ہے. ایگزامینیشن روم میں سارے کوشچنس کیوں آ گئے, تو اگر سوال پھر آپ کر کیوں آئیں گے, سمجھنا چاہیے کہ ایگزامینیشن روم میں آئیں گے کوشچنس, ریڈی رہنا چاہیے کہ ہاں اب کیا آئے گا, اب کیا آئے گا, بلکہ آنسرس کرنے کے لیے ریڈی رہنا چاہیے کہ کیا آنسر سیکھنے چاہیے کہ کیا میں نے کرنا ہے کیا نہیں کرنا. یہ سیکھنا سیکھنے کی ضرورت ہے, یہ الجھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ کوشچن کیوں آتے ہیں. یہ امپورٹنٹ اسپیکٹ ہے تقریر کا کہ کچھ چیزوں میں مجبور ہے, کچھ چیزوں میں مختار ہے. جن پہ انسان کا اختیار ہے, اس کی ویل چلتی ہے, اس پہ اللہ رب العزت اس سے پوچھے گا. جہاں اس کی ویل مرضی نہیں چل رہی, اس پہ کبھی اللہ تعالیٰ نہیں پوچھے گا تم یہ کیوں کیے. یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے. اور تیسری چیز سمجھنے کی یہ ہے کہ ایک اللہ کی مرضی ہوتی ہے, ایک انسان کی مرضی. تو یہ کہا جاتا ہے ہر چیز اللہ کی مرضی سے ہو رہی ہے. تو یہاں بہت سارے پرسن انسان کے ذہن میں اٹھتے ہیں کہ اللہ کی مرضی سے ہر چیز ہو رہی ہے, برائی ہو رہی ہے اللہ کی مرضی سے ہو رہی ہے. یہ بھی ایک امپورٹنٹ نقطہ ہے سمجھنے کہ ہر چیز اللہ کی مرضی سے ہو رہی ہے. جی ہر چیز اللہ کی مرضی سے ہو رہی ہے, لیکن کیا انسان کی مرضی, اللہ کی مرضی کیا چیز ہے, یہ اس کو سمجھنے کی ایک مثال سے سمجھنا چاہیے. جیسے ایک کمرہ ہو, وہاں پہ ایک والد اور ایک بچہ, بچہ چھوٹا ہے, وہ کھیل رہا ہے کونے میں, کمرے کے ہیٹر چل رہا ہے. اب کوئی والد سے پوچھے کہ بچہ آپ کی مرضی سے کھیل رہا ہے, تو کہیں گے جی بالکل میری مرضی سے کھیل رہا ہے. کوئی سے پوچھے کہ بچہ اپنی مرضی سے کھیل رہا ہے, تو کہیں گے بالکل جی اپنی مرضی سے کھیل رہا ہے. دونوں مرضیاں شامل ہیں, تبھی وہ کام ہو رہا ہے. لیٹس سپوز وہ بچہ ہیٹر کی طرف پڑے, باپ اسے پکڑ لے گا, اور کوئی کوشچن کرے باپ سے کہ بچہ آپ کی مرضی سے رکے, وہ کہے گا بالکل میری مرضی سے رکے. وہ کہیں گے بچہ اپنی مرضی سے رکے, کہتے نہیں بچہ تو جانا چاہ رہا تھا, میں نے اسے پکڑ لیا, اس کی مرضی تھی آگے بڑھنے کی, میری مرضی نہیں تھی اس کے آگے بڑھنے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کئی بار دو ویلز سائملٹینیسلی یونٹ ایکشن ہوتی ہیں, ایک ہی سنس میں ہوتی ہے, تو وہ کام ہو رہا ہوتا ہے. جب ان کی ایک کی ویل کچھ ہو, دوسرے کی ویل کچھ ہو, تو طاقت والے کی ویل چلتی ہے, کمزور کی ویل نہیں چلتی. تو جو کچھ ہم دنیا میں ہوتا دیکھ رہے ہیں, لیٹس سپوز جو میری مرضی سے ہو رہا ہے, فار ایگزامپل میں بول رہا ہوں, تو کوئی کہ میں اپنی مرضی سے بول رہا ہوں, ہاں جی میں اپنی مرضی سے بول رہا ہوں, کوئی کہ اللہ کی مرضی سے بول رہا ہوں, بے شک اللہ کی مرضی سے بول رہا ہوں, یہ سب دونوں میں یونٹ ایکشن ہے. اللہ تعالیٰ بھی چاہ رہے بولے, میں بھی چاہ رہا ہوں بولے, تو بول رہے. خدا نہ خواستہ جیسے پیشنٹس ہوتے ہیں کالج کے, اسٹروک کے, اب اسے کہیں بولنا چاہتے ہیں, وہ بولنے کی کچھ کر رہا ہوتا, نہیں بول سکتا, اس کی میڈیکل ریزنس ہیں. لیکن یہاں پہ کیونکہ اللہ کی مرضی وہاں حامی ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ چاہ رہے ہیں کہ اس پہ ایک بیماری لے, یہ نہ بول سکے وہ نہیں بول سکے, وہ چاہ رہے بولنا. مرضی کس کی چاہ رہی ہے, طاقت والے کی, قوت والے کی, اللہ کی مرضی چاہ رہی. تو یہ کنفیوژن کبھی نہ ہو کہ ہر چیز اللہ کی مرضی سے ہو رہی ہے. ہاں جو کچھ ہم ہوتا دیکھ رہے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی مرضی شامل حال ہوتی ہو. اب صرف یہ کوشچن میں رائز ہوتے ہیں برائی کیوں ہوتی ہے, کہ اللہ تعالیٰ برائی بھی چاہ رہے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ برائی اس طرح نہیں چاہ رہے ہوتے کہ برائی ہو, لیکن دنیا جو کہ آزمائش ہے, یہاں پہ کسی کو پکڑ دھکڑ نہیں ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ جب کوئی بڑھنے کا ارادہ کرتا ہے برائی کا, تو اور طریقوں سے تو اس کو میسیجز پہنچتے ہیں, نبی کے ذریعے سے, نیک لوگوں کے ذریعے سے, کہ نہ کرو نہ کرو. لیکن یہ نہیں ہوتا کہ اس کا ہاتھ پکڑ کے اللہ تعالیٰ کھینچ لیں, کیونکہ آزمائش کی جگہ ہے. یہاں پہ کوئی اسٹوڈنٹ غلط آنسر کیا, پاس سے بھی گزرے, تو یہ نہیں کہے گا نہیں نہیں یہ آنسر نہ چلو, وہ کرے گا, وہ ڈے آف ججمنٹ میں فیصلہ ہوگا کہ کیا کیا تھا. تو اس لیے جو کچھ اگر برا ہو رہا ہے, تو وہ اس لحاظ سے مرضی سے ہو رہا ہے کہ اللہ کل ہونے دے رہے ہیں. وہ ہم چاہیں تو روک بھی سکتے ہیں, لیکن یہ اللہ کا قصور ضوابط نہیں ہے اس دنیا میں. اور وہ بندہ اپنی مرضی سے بھی کر رہا ہے جو بھی برائی کر رہا ہے. اسی طرح جو نیکی ہے وہ بھی اپنی مرضی سے کر رہا ہے. اور
اللہ تعالیٰ بھی چاہ رہے ہیں کہ یہ ہو, تو دونوں جب ہوتی ہیں تو اس لیے وہ نیکی بھی ہو رہی ہو. اس لیے یہ احادیث میں ہمیں حکم ہے, قرآن پاک میں اور حدیث سے نچوڑ ملتا ہے کہ جب برائی ہو تو اپنے سے منسوخ کرو. ہوتی دونوں بھی وہاں پہ, اللہ تعالیٰ بھی ہونے دے رہے ہو تو ہو رہی ہوتی ہے, لیکن کہا کہ نہیں, یہ ادب کے خلاف ہے کہ کہو کہ اللہ تعالیٰ نے برائی کروا دی. بلکہ ادب یہ ہے کہ اپنی ایڈمٹ کرو, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں کہا تھا کرنے کو, نہیں اللہ تعالیٰ نے روکا تھا, تمہیں اپنی مرضی سے کیا, تو اس لیے اب اپنی طرف اس کو کرو منسوخ کہ میں نے برائی کی. لیکن جب نیکی ہو کبھی اپنے سے منسوخ نہ کہو, اللہ نے کرائی ہے. یہ ادب ہمیں سکھایا, اور اس کو سمجھنے کے لیے, کیونکہ یہ اہم ترین چیز ہے, اس ساری چیز کو سمجھنے کے لیے اللہ رب العزت نے رحمت فرمائی ہم پر کہ ایک پورا واقعہ قرآن میں یہ بات سمجھانے کے لیے ہمیں ذکر کیا, اور وہ واقعہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام. یہ بات سمجھانے کے لیے یہی سارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھائے. پورا واقعہ مختصر طور پہ میں ذکر کر دیتا ہوں تاکہ بات واضح ہو جائے. ہوا کچھ اس طرح تھا کہ موسیٰ علیہ السلام نے ایک بار کسی شخص کے کہنے پہ یہ کہا کہ میں علم والا ہوں, پوچھنے پہ. اب وہ علم والے تھے کیونکہ نبی سے وقت, ان کی بات غلط نہیں تھی, لیکن اللہ تعالیٰ نے ہماری تربیت کرنی تھی. تو یہ کہا کہ ایک اور شخص ہے جو تم سے زیادہ علم والا. اب جب عاجزی ہو انسان میں علم اور اللہ کی تلاش ہو, وہی بات ہے, اللہ کی تلاش طلب اور قرب کا جو جذبہ ہے وہ ایک لامتناہی جذبہ ہے. اب نبی کو پتا چلا کہ میرے سے زیادہ علم والا ہے, کوئی اللہ کا قرب والا ہے یا قرب تک پہنچا سکتا ہے, انہیں تڑپ لگتی کہ اس سے بھی زیادہ علم ہے, مجھے حاصل کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ٹھیک ہے, حاصل کرنا ہے تو پھر اس کی تلاش میں نکلو. وہ کہاں ملے گا؟ وہ ایسی جگہ ملے گا جہاں دو دریا بنتے ہیں. اب قرآن کے جو الفاظ ہیں وہ عجیب کہ موسیٰ علیہ السلام نے وہاں پہ یہ الفاظ کہے کہ وَقَالَ مُوسَىٰ لِفَتَاهُ أَبْرَحُ حَتَّىٰ أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا. اور جب کہا موسیٰ نے اپنے جوان کو کہ میں نہ ہٹوں گا جب تک نہ پہنچ جاؤں جہاں ملتے ہیں دو دریا, یا چلتا ہی رہوں گا برسوں. اس کی تڑپ اللہ تعالیٰ نے ذکر کی, یعنی ایک کو کہہ دیا دیکھ وہاں ملے گا, تو کہیں کہ میں چلتا رہوں گا جب تک وہاں نہ پہنچے ہو, تو وہاں نہیں پہنچوں گا, میں چلتا رہوں گا. یہ پیار سے میرے اندر علم کی تڑپ ہے اللہ تک پہنچنے کا. اللہ تعالیٰ نے واضح طور پہ اس آیت کے اندر کہ یہ تھی موسیٰ علیہ السلام کی, اور نبی ہے وقت کی, لیکن علم کی ایسی پیار سے نہیں. خیر مختصر واقعہ یہ ہے کہ وہ چلے اور جگہ پہ پہنچ گئے, وہ بھی واقعہ ہے کیسے پہنچے. جب پہنچ گئے وہاں پہ تو انہوں نے ان کی شاگردی اختیار کی. اب ان کے پاس کون سا علم تھا؟ وہی تقدیر کا تقوینی علم تھا کہ وہ بعض کام اللہ تعالیٰ کے حکم سے کرتے تھے, حالات کریٹ کرتے تھے. تو مسلم صاحب والد طور پہ کہا کہ آپ ایسا نہیں چل سکتے, آپ کے پاس نبیوں کا علم ہے, میرے پاس تقدیر کا علم ہے. آپ کی سمجھ میں یہ نہیں آئے گا یہ کیوں ہوتا ہے, یہ کوشچن پیپر کیسے آتا ہے, کیسے اس بندے کو یہ کوشچن دیا جاتا ہے, یہ آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا. آپ آنسرس کو جانتے ہیں, آنسرس کو آپ جانتے ہیں, کہ یہ نہیں آپ کی سمجھ میں آئے گا کوشچنس کیسے دیے جاتے ہیں. انہیں کہا نہیں مجھے بتائیں, ساتھ لے کے چلیں, میری شاگردگی میں لے لیں. تو خیر وہ چلے دونوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ نے کوئی سوال نہیں کرنا جب تک میں نہ. تو پہلی چیز یہ ہوئی کہ وہ دونوں آگے گئے دریا سے, جہاں پہ ملے گئے انہیں آئے گئے آگے دریا عبور کرنا تھا, تو کشتی کرایہ پہ لے گئے. کشتی کے اندر جو موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام بیٹھے تھے, تو انہوں نے کرایہ نہیں کیا, ٹھیک ہے, پتہ تھا خضر علیہ السلام کا ایک بزرگ بندے, انہوں نے کرایہ نہیں کیا بیٹھے. اللہ خضر علیہ السلام نے کیا راستے کے اندر اس کی کشتی میں سوار کر, حضرت موسیٰ علیہ السلام پر شام کہ احسان کا بدلہ احسان ہوتا ہے, یہ اللہ کا شریعت کہتی ہے, انہوں نے احسان کا بدلہ یہ دے دیا. تو انہوں نے کہہ دیا
حضرت نے یاد کرایا میں نے آپ سے کہا تھا یہ شرط تھی کہ سوال نہیں کرنا, انہوں نے معذرت کی اور آگے پھر چل پڑے. آگے ایک غلام ملا, ایک بچہ ملا, وہ بھی نابالغ, تو اس بچے کو انہوں نے پکڑ کے قتل کر. یہ بھی حیران کن بات ہے تو موسیٰ علیہ السلام کے لیے کہ ایک بچہ وہ بھی نابالغ معصوم اور اس کو پکڑ کے کوئی قتل کر دے تو یہ شریعت اس خلاف بات. انہوں نے فوراً کہا کہ آپ نے غلط کام کر رہے ہیں, بچہ میں نے آپ کہا تھا نا آپ نہیں سمجھ سکتے. پھر خاموش ہو, پھر آگے چلے. آگے گاؤں میں پہنچے, اب گاؤں میں کیا صورتحال, اب گاؤں والے نہیں جانتے تھے ان لوگوں, جب گاؤں والے نہیں جانتے تھے انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے ان کو بھوک لگی, انہوں نے گاؤں والے سے کھانا مانگا کہ مجھے ہمیں کھانا دے, تو انہوں نے کہا کہ کوئی کھانا دے, مہمان والے سے انکار کرتے وہ جانتے تھے پتہ کون اجنبی ہے کوئی کھانا دے, اب بھوک لگی رہی تھی. اسی دوران دیکھا کہ گاؤں کے اندر ایک دیوار گر رہی ہے, کچی دیواری ہوتی تھی گرنے لگی, تو حضرت مرزا علیہ السلام نے اس کو خود سے اس کو صحیح کر دیا اور سیدھا کر دیا. اب موسیٰ علیہ السلام کی سمجھ میں یہ باتیں ہیں کہ جہاں احسان ہوا وہاں پہ انسان نے ظلم کیا, جہاں ظلم ہو رہا ہے وہاں پہ احسان کر رہے ہیں. انہوں نے کہہ دیا کہ اس کا بدلہ لیتے, کچھ مزدوری لے لیتے, پیسے ملتے, ہم کھانا کھا لیتے, ہمیں کھانا نہیں مل رہا, میری سمجھ سے باتیں مانا رہے. تو حضرت مفتی علیہ السلام نے کہا کہ حال افراد بس یہ جدائی ہے, میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ کس کو کیسے آتا ہے, یہ حالات کیا ہو رہا ہے دنیا کے اندر یہ سمجھ میں نہیں آئے گی, آپ اس میں نہ بچیں. میں ویسے بتا دیتا ہوں آپ کے لیے اور ہمارے لیے کہ ہم بھی وہی کوشچن آج کر رہے ہیں, ہم بھی حالات کے اوپر بیٹھے ہیں, ہم بھی شکوے شکایتیں ان حالات پہ کر رہے ہیں, کوشچن پہ کر رہے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ ہوا کیا تھا. تو پہلی چیز انہوں نے بتائی کہ وہ جو کشتی تھی, اب یہ ہے فیوچر کا جانا, ہمیں فیوچر کا نہیں پتا, اللہ کو فیوچر کا ہی پتا ہے. انہوں نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ آگے جا کے ہوگا کیا کہ ایک ظالم بادشاہ بیٹھا ہے وہ کشتیوں کو لے لیتا ہے, دبوچ لیتا ہے, لیکن جو خراب کشتی ہو اس کو نہیں کرتا کچھ. تو میں نے ایک خامی پیدا کر دی کشتی کے اندر کہ تاکہ وہ نکلے. اب تم بتاؤ یہ احسان کا بدلہ احسان تھا کہ نہیں, لیکن کیونکہ انسان کو اپنے پریزنٹ کا پتہ ہے, فیوچر کا پتہ ہی نہیں, وہ ہر چیز کو یہ سمجھتا ہے یہ کیوں ہو گیا, تو وہ اس کا وجہ بتائی. دوسری چیز انہوں نے کہا مجھے تم غلام دیکھ رہے تھے نا بچہ, وہ جو بچہ تھا یہ اللہ کو علم میں تھا کہ فیوچر میں جب یہ بڑا ہوگا تو یہ کافر ہو جائے گا, اور یہ کافر جب ہوگا تو والدین کو اتنی محبت ہے اس غلام اس بچے سے کہ وہ اس کی محبت ہے وہ بھی کافر ہو جائیں گے. اب یہ سارے فیوچر کا اتنی دور تک اللہ کو پتا تھا, اللہ تعالیٰ نے انٹرفیئر کیا, اس بچے کو وہ قتل میں نے ہاتھوں کروایا, اس کو قتل کرایا اور ان کو ایک اور اولاد دے دی جس سے تفاسیر میں لکھا ہے آگے انبیاء پیدا ہوا اس اولاد سے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کو ختم کر دی, ادھر ایک اور سلسلہ جاری کیا, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس قتل پہ اس بچے کے مرنے پہ کیا ان کی گھروں میں سفید ماتم بچی ہوگی, کیا ان کا غم آئے ہوں گے, کیا اس کا دل ٹوٹا ہوگا, بالکل ہوا ہوگا. لیکن یہ اللہ تعالیٰ سمجھانا چاہ رہی ہے ان چیزوں میں نہ ہونا جایا کرو, اللہ تعالیٰ کے ساتھ ظالم نہیں ہے, کچھ لوگ ہو رہے ہیں ہر چیز پیچھے کتنا. اور تیسری چیز تم یاد رکھو کہ وہ جو میں نے دیوار سیدھی کی تھی, اب تمہاری نظر اس دیوار پہ تھی, اللہ نے مجھے بتایا کہ اس دیوار کے نیچے اسرار چھپا ہوا ہے, اور وہ دو یتیموں کا ہے جن کے والدین فوت ہو گئے تھے, اور والدین کون نیک صالح, تو نیکی کا اثر نسلوں میں چلتا ہے, تو ان نیک صالح والدین کی وجہ سے اللہ نے حکم دیا کہ اس دیوار کو سیدھا کرو تاکہ جب بڑے ہوں اس دیوار کے نیچے سے اس خزانے کو نکالیں اور اسے اپنے مصرف میں لائیں خرچ کریں. یہ تھا سارا اس کی بات, اور آخر میں عجیب طریقے سے اس بات کو انہوں نے ختم کیا کہ اس کے اندر یہ دو نقطے بھی ہیں چھپے ہوئے کہ جب انہوں نے کہا مجھے کشتی میں عیب کرنے کا حکم ہوا تو اس چیز کو اللہ کی طرف منسوخ نہیں کیا, بلکہ یہ کہا کہ یہ میں نے اس میں عیب کیا, اور جب اچھائی کا حکم کیا کہ اللہ کے ان کی اولاد دینے کی نیک اولاد, تو اس کا انہوں نے کہا کہ اللہ نے ارادہ کیا کہ ان کا, تو ہماری تربیت کی کہ نیکی کا
کو اللہ سے ریلیٹ کیا کرو, گناہ سے اپنے سے ریلیٹ کیا کرو, غیر کو اپنے سے ریلیٹ کیا کرو. ان شارٹ یہ کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ کر رہے ہیں حکمت کے تحت کر رہے ہیں, چاروں طرف الجھنے سے, کوشچن پیپر میں الجھنے سے, کوشچن کیوں آتے ہیں, کیسے آتے ہیں, اس میں الجھنے سے, مجھے یہ کیوں ہو گیا میرے ساتھ, نہیں ہونا چاہیے تھا, اس میں الجھنے سے بہتر ہے یہ اللہ تعالیٰ ہم سے چاہتے ہیں کہ ہم آنسر پہ کانسنٹریٹ کریں, ہم نے اللہ تک پہنچنا, اس پہ ہم سارے فوکس کریں, نہ الجھے ادھر ادھر سفر کے اندر کیا ہو رہا ہے, کیوں ہو رہا ہے, اس پہ دیکھیں کب پہنچنا ہے, کیسے پہنچنا ہے, اس کی مثال قائم کریں. اور ہر انسان کو کوشچن پیپر فرق ہے, یہ بھی سمجھ لیں, کبھی یہ دیکھیں کہ دوسرے بھی کوشچن پیپر, اس کو یہ کوشچن کیوں آ گیا, اس سے میں نے کہا کمپٹیشن ہے, بہت بڑی وجہ بنی ہے, دوسرے کو نہ دیکھیں کہ اس کو اتنا کیوں مل گیا, اس کو کیوں نہیں ملا, بھائی آپ کا کوشچن پیپر فرق ہے, آپ کو اس کے مطابق آنسر کرنا ہے, آپ کو اسی کے مطابق سرچ کیا جائے, نہ وہ جائیں گے ادھر ادھر وہ کیوں امیر ہے اور وہ کیوں غریب ہے, اس کو کیوں پلاٹ جاتا ہے, اس کی کیوں کم ہے, یہ چیزیں انسان کی نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی تحریک ہے. ان شاء اللہ نیکسٹ ویک کل ان شاء اللہ اس بات کو اور آگے بڑھائیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان حقائق کو ہم سے کھول, یہ حقیقتیں ہیں جو قرآن و حدیث سے ملتی ہیں, کیسے زندگی میں انقلاب آ جاتے ہیں, یہی حقائق سمجھ آ جائے تو انسان بدل جاتا ہے, نہ سمجھ میں آئے تو انہیں میں الجھا ہوا ادھر ٹکرے مارتا ہے, ادھر ٹکرے مارتا ہے, مخلوق میں الجھا رہتا ہے, شکوہ شکایتیں کرتا رہتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں عافیت والی زندگی نصیب فرمائے. تھوڑی دیر کے لیے مراقبہ کر لیں. مراقبہ کہتے ہیں دل کے ذکر کو, ذکر دو طرح کے ہوتے ہیں, قلبی اور ایک زبان سے. تو قلب کا ذکر قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ اس کو رب کا کبھی نفس سے کہتے ہیں, رب کو اپنے جی کے اندر دل کے اندر یاد کرو, اور دوسری جگہ کہتے ہیں وہ اس کو رسم رب کے اللہ کے نام کو یاد کرو, اللہ کے نام کو دل میں لینا, یہ سوچنا کہ دل اللہ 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 کہہ رہا ہے, اس کو کہتے ہیں کہ مراد کریں. رقیب کہتے ہیں غور سے دیکھنا, تو جب اللہ تعالیٰ ہمارے دل کو غور سے دیکھ رہے ہیں حدیث پاک میں آتا ہے, تو جب انسان بھی غور سے دیکھتا ہے رقیب بن جاتا ہے, تو دو رقابت جب اکٹھی ہوتی ہیں مراقبہ اس کو کہا جاتا ہے. تو تھوڑی دیر کے لیے سمجھ کو کرتے سوچیں کہ اللہ کی رحمت دل پہ آ رہی ہے, اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں, تو میں اللہ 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 کہہ رہا ہے, نہ زبان سے کچھ کرنا ہے, نہ سانس سے, سوچ کا من آنکھیں سے فوکس کرنے کی بات کی جاتی ہے. تھوڑی دیر کے لیے ہمیں راحت سکون عافیت والی اور ایمان والی زندگی نصیب فرما دیجیے.
یا اللہ پاک ہم سے پہلے کھول دیجیے اپنی مرضیات پہلے کھول دیجیے اپنی رضا پہلے کھول دیجیے اپنی جو بڑھنے پہلے کھول دیجیے یا اللہ پاک دنیا کی حقائق ہم سے کھول دیجیے زندگی کی حقیقت ہم سے کھول دیجیے موت کی حقیقت کھول دیجیے یا اللہ پاک بشر کی حقیقت کھول دیجیے آخرت کی حقیقت کھول دیجیے یا اللہ پاک اپنی حقیقت کھول دیجیے اور ہم سے ہماری حقیقت بھی کھول دیجیے یا اللہ ہمارا آپ سے کیا تعلق ہے وہ ہم سے کھول دیجیے یا اللہ پاک اس تعلق کو کیسے حاصل کیا جاتا ہے وہ ہم سے کھول دیجیے یا اللہ پاک ہم دنیا میں عادل بنے رہیں اور حقیقت سے ہم ظاہر ہوں حقیقت میں تمام حروم سے یا اللہ پاک ہم فارغ ہوں یا اللہ پاک زندگی ہماری اخلاقیات میں پوری نہ ہو سکتی ہو معاملات ہمارے خلاف ہوں مسائل ہمارے خلاف ہوں عبادات ہم سے نہ ہوں اور ہم یا اللہ پاک دعویٰ کریں گے امین والے ہیں ایسے جہالت سے ہمیں انکار دیجیے یا اللہ پاک دل ملنے کے بعد جہالت کے کاموں سے محفوظ فرمائیے یا اللہ پاک جہالت کی ذلت و ظلمت سے ہمیں نکال دیجیے یا اللہ پاک گناہوں کی ذلت و ظلمت سے نکال دیجیے یا اللہ پاک نیکی کی عزت اور یا اللہ پاک اس کا نور نصیب فرما دیجیے یا اللہ پاک قرآن کا نور نصیب فرما دیجیے یا اللہ پاک قرآن کا ہمیں عامل بنا قرآن کا ہمیں ناصر بنا مبلغ بنا عامل بنا یا اللہ پاک پوری دنیا میں اس نور کو لے کے چلنے والا بنا دے یا اللہ پاک اس کا نور ہمارے دلوں میں اتار دے ہمارے کانوں ہاتھوں پیروں آنکھوں اور جسم کے ہر عضو میں اتار دے ہماری روح میں اتار دے یا اللہ پاک لطف و کرم سے ہم سے قرآن کے قاری نہ رہیں یا اللہ پاک قرآن ہمارے دلوں کے دل اتار دے یا اللہ پاک یہ تیری رحمت پہ ساری باتیں تیری رحمت پہ یا اللہ پاک رلائے کرتی ہیں تیری رحمت نہ ہوئی تو یا اللہ پاک ہم اسی طرح بھٹکتے رہیں گے منزل کا پتہ ہونے کے باوجود ہم اس کی طرف نہ چل سکیں گے ایسے ہی یا اللہ پاک بھٹکتے رہیں گے ایسی گمراہی سے ہمیں محفوظ کر لے یا اللہ پاک ان ساری گمراہیوں سے محفوظ کر یا اللہ پاک وہ بے شک جس وجہ سے ہو کہ انسان کو علم نہ ہو وہ یا اس وجہ سے ہو کہ انسان کے پاس عمل نہ ہو یا اللہ پاک دونوں قسم کی گمراہیوں سے محفوظ کر لے یا اللہ پاک اپنی رحمت سے ہمیں آخرت کے ساتھ اپنی طرف کھینچ لے اپنی محبت نصیب فرما اپنا خوف نصیب فرما اپنا تعلق نصیب فرما اپنا توقع نصیب فرما اپنا تقوی نصیب فرما اس ساری کیفیات جو انبیاء اور اولیاء کی ہیں یا اللہ پاک ہمیں وہ نصیب فرما دے یا اللہ پاک زندگی ایک بار ملی ہے یا اللہ پاک بھٹکتے رہیں گے یا اللہ پاک ختم ہو جائے گی زندگی کئی طرف ایک دن پہنچ جائیں گے اللہ پاک نفس مطمئنہ کی طرح اپنی طرف بلا لیجیے کہ قرآن میں جیسے تو نے کہا کہ ارد چوری کہا ربی پر راضیہ سمجھ لیا کہ تو اس نفس مطمئنہ سے راضی ہوتا ہے وہ تجھ سے راضی ہوتی ہے وہ ایسے ہیں جیسے تو محبوبوں کو ملا دیا جائے ایسے ہمیں اپنی ملاقات نصیب فرما یا اللہ پاک ملاقات تو ایسی بھی ہوتی ہے جیسے کوئی بھاگے ہوئے مجرم اور قیدی کو یا اللہ پاک کھینچ کے لایا جاتا ہے یا اللہ پاک ایسی ملاقات سے محبوب یا اللہ پاک میرے معاملہ فرما یا اللہ پاک تیری ٹیم میں داحت کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے یا اللہ پاک میں لطف و کرم سے یا اللہ پاک نہیں وہ نواز لیجیے یا اللہ پاک غلام کب تک واسط کرتے رہے یا کب تک یہ کریے خواہش دلوں میں لے کے پھرتے رہے کب تک غلاموں کی آنکھیں لے کے پھرتے رہے یا اللہ پاک پاک تو قید ہو گئے نہیں گناہوں کی خواہشیں ختم نہ ہوئی اپنی رحمت کا معاملہ فرما دیجیے دل کو سو دیجیے تسکین نفس نصیب فرما دیجیے یا اللہ کا تعلق نصیب فرما دیجیے یا اللہ پاک جیسے تعلق انبیاء اور اولیاء کو آپ سے نصیب تھا وہ بھی انسان سے انقلاب کرتی رحمت سے اس کو اپنا تعلق نصیب فرمایا ہمیں بھی نصیب فرما دیجیے یا اللہ پاک تسکین نفس آپ کی رحمت سے رائے کرتا ہے قرآن میں آپ نے خود کہا اسی طرح یا اللہ پاک جب آپ کی رحمت اور فضل سے ہی معاملہ ہے تو اپنی رحمت سے فضل فرما دیجیے تو جو گناہ یا اللہ پاک جو ہماری بس بے ادبی اور یا اللہ پاک جو ہماری بے قلبی ذات سے میں رکاوٹ ہے اسے اپنی رحمت سے اس کو دور کر دیجیے اپنی رحمت سے اس کو معاف کر دیجیے یا اللہ پاک جو بھی لمحوں میں پریشانیوں میں مشکلوں میں مبتلا ہیں وہ جس قسم کی بھی ہو جسمانی ہو روحانی ہو یا اللہ پاک جیسی بھی ہیں وہ قرض کے مسئلے ہیں یا مرض کے مسئلے ہیں اپنی رحمت سے یا اللہ پاک آپ کی اثر کو نجات نصیب فرما دیجیے یا اللہ پاک دلوں پر مرہم رکھ دیجیے یا اللہ پاک ان جوانیوں کو ان نعمتوں کو
یا اللہ پاک ان غموں کے پیچھے ضائع ہونے سے محفوظ فرما دیجئے, ہمیں ایک غم نصیب فرما اور یا اللہ وہ غم تیرا ہو, تیرے تک پہنچنے کا ہو اپنی رحمت سے وہ غم نصیب فرما کے باقی سارے غموں کو ہم سے دور کر دیجئے. یا اللہ پاک جو خیریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہیں خیر نصیب فرما, جن شرور سے پناہ مانگی ہیں شرور سے پناہ نصیب کر دیجئے. یا اللہ پاک یہ جس گھر والوں نے اپنا گھر خالی کیا, یا اللہ پاک اس دور کے اندر جہاں تیرے صرف دین کی بات ہو, جہاں تیری دین کی بات پھیلے, اور یا اللہ پاک لوگوں کو موقع ملے کہ وہ آئیں اور تیرا تعلق تلاش کریں. یا اللہ پاک یہ گھر یقیناً تیرے سامنے ایسے چمکتا ہوگا جیسے آسمان کے سارے چمکتے ہیں, یا رحمتیں نازل ہو رہی ہوں گی, فرشتے نازل ہو رہے ہوں گے. یا اللہ پاک اپنی رحمت سے رحمتوں میں ہمیں بھی حصہ نصیب فرما, اور یا اللہ پاک ان گھر والوں کو خصوصی حصہ نصیب فرما, یا اللہ پاک ان کو تزکیہ نفس نصیب فرما, تقویٰ نصیب فرما, ہدایت نصیب فرما, اپنا قرب نصیب فرما, اور ایمان اور عمل اور علم کو ان کی نسلوں میں چلا دے, ان کی نسلوں میں اولیاء کو پیدا فرما دے. یا اللہ پاک اپنی رحمت والا معاملہ فرما, ہمارے بیٹھنے کو سننے سنانے کو قبول کر کے ہماری زندگیوں کا رخ اپنی طرف پھیر دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین, وبرحمتک یا ارحم الراحمین. انسان کچھ کرنے تو نماز کے بعد ہوتا ہے. وضو کرنا تو کر لیں, اس کتاب کے بارے میں تھوڑا تمہیں بتا دیتا ہوں. کتاب جو ہے اس میں 50 دعائیں ہیں جو قرآن سے محفوظ ہیں اور 100 کے قریب. ہلو, اس کتاب کے بارے میں تھوڑا تمہیں بتا دیتا ہوں. اس کتاب میں 50 کے قریب دعائیں ہیں جو معاشر سے محفوظ ہیں اور 100 کے قریب دعائیں ہیں جو حادیث سے محفوظ ہیں. اور اس میں خاص طور پر جو ہے اس میں 40 ضروری شریف ہیں جو کہ احادیث سے محفوظ ہیں, ان کے ساتھ بھی دی گئی ہے. تو اس کی کتاب ہے. اس کا جو کارڈ جو ہے اس میں عام طور پر جو عام روٹین کی دعائیں ہوتی ہیں صبح شام